अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग कोहिनूर। मैं हूं आपकी होस्ट इराम सफ्तर। खूबसूरत दिन का आगाज हो चुका है। उम्मीद करते हैं आप सबका ये दिन बहुत अच्छे से गुजरे। नाजरीन, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जुबान के दुरुस्त हो जाने के साथ दिल भी दुरुस्त हो जाता है। पहले अपनी जुबान को दुरुस्त कर लीजिए, आपका दिल भी दुरुस्त हो जाएगा। अगर आज हम कोरोना वायरस की बात करें तो आपने देखा कि एक वक्त आया कि एकदम से बहुत पीक हुई, कोरोना के जो केसेस थे बहुत ज्यादा हुए, लेकिन फिर थोड़ा कम हो गए। लेकिन अभी सूरत हाल कुछ खतरे में नजर आ रही है, क्योंकि जैसे ईद करीब आई, लोगों ने फिर एक हजूम बना दिया है। मुख्तलिफ मॉल्स में नजर आ रहे हैं, शॉपिंग करते नजर आ रहे हैं, खाने की प्लेसेस पे भी नजर आ रहे हैं। लेकिन ठीक है, आप शॉपिंग कीजिए, जरूरत है, खुशी आने वाली है, ईद आने वाली है, लेकिन एहतियात कीजिए। अगर ऑनलाइन आपको कुछ चीजें मिल रही है तो जरूरी नहीं है कि आप पूरी फैमिली को, अपने बच्चों को लेकर घरों से बाहर जाइए। एहतियात बहुत जरूरी है। हम बार बार आपको बताते हैं कि इसकी कोई वैक्सीन नहीं है। क्या है एहतियात है, क्या कीजिए? हाथों को धो लीजिए, डिस्टेंस रखिए, मास्क का इस्तेमाल कीजिए। इसी तरह से आप बच सकते हैं। आपने देखा होगा कुछ लोगों ने इससे इनकार किया, लेकिन जैसे उनकी फैमिली में या इर्द गिर्द के लोगों में ये वायरस हुआ तो फिर उन्हें यकीन आ गया कि ये वायरस है, तो इसे हमें बचना है। लेकिन उसके साथ साथ हम यूज्ड टू हो गए हैं, हमें इसे अपनी जिंदगी का एक हिस्सा बना लेना चाहिए जब तक वैक्सीन नहीं आती, क्योंकि आप देखते हैं लोग थोड़ा नॉर्मल होना शुरू हो गए हैं। लेकिन मास्क पहनना जरूरी है। गवर्नमेंट की तरफ से भी जुर्माने आयद किए गए तो हमने मास्क पहनना शुरू कर दिया। इसका मतलब यह है कि जब तक हमें जुर्माने नहीं होंगे हम मास्क नहीं पहनेंगे। मास्क पहनना बहुत जरूरी है जी, डिस्टेंस रखिए। उसके अलावा जैसे कोरोना वायरस आया तो हुआ ये कि थैलेसीमिया के पेशेंट को ब्लड की जरूरत होती है। लोग ब्लड डोनेट करते हैं उनकी जिंदगियों के लिए, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से कुछ लोग इतना डर गए, खौफ में आ गए, ब्लड डोनेट उन्होंने नहीं किया। उन्हें लगा कि शायद हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो कमजोर ना हो जाए ब्लड देने से, या जो भी वजूहात थी, या घर से बाहर नहीं निकल रहे थे क्योंकि लॉकडाउन था, और ये भी था कि अगर हम किसी क्लिनिक या हॉस्पिटल जाके अपना ब्लड डोनेट करते हैं तो कहीं हमें जर्म्स ना लग जाए। तो ये एक खौफ था। अगर आप सेहतमंद हैं, आप बिल्कुल ठीक हैं, आप वो जो क्राइटेरिया है उस पे पूरा उतरते हैं, तो काइंडली अपने ब्लड को डोनेट कीजिए। आज मैं अपने शो में बात करूंगी, जब भी थैलेसीमिया के पेशेंट की बात आती है तो फौरन से आपके माइंड में आता है कि ब्लड डोनेट करना है उनकी जिंदगियों के लिए। लेकिन आज हमारे साथ इतने प्यारे एक जबरदस्त मेहमान मौजूद हैं जो हमें बताएंगे कि ब्लड के बगैर क्या थैलेसीमिया का ट्रीटमेंट मुमकिन है, कितने लोग, कितने बच्चे रिकवर किए हैं, किस तरह से ट्रीटमेंट किया जाता है। ये बड़ी हैरत वाली बात है, क्योंकि जब मैंने शो से पहले डिस्कस कर रहे थे तो मेरे लिए बड़ी हैरत वाली बात है, मेरे अलावा भी बहुत से लोगों के लिए बड़ी हैरान कुन होगी, क्योंकि आपने देखा होगा बहुत से लोग इस पे काम कर रहे हैं। थैलेसीमिया के पेशेंट के लिए ब्लड इकट्ठा करते हैं, फिर उनको डोनेट किया जाता है, उन्हें लगाया जाता है, एक प्रोसीजर होता है, फैमिली कितनी परेशान होती है। ब्लड के बगैर ट्रीटमेंट कैसे मुमकिन है, इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे ब्लड कैंसर। जैसे ही अल्लाह ना करे किसी को ये बीमारी हो, जैसे ही हम सुनते हैं तो हम डर जाते हैं, हमें लगता है कि ब्लड कैंसर है तो ये शख्स या बच्चा या खवातीन में से अगर किसी को है तो ये नहीं बचेगा, इसका ट्रीटमेंट मुमकिन नहीं। अगर ट्रीटमेंट है तो बहुत मुश्किलात हैं, बहुत पेनफुल है। क्या इसका ट्रीटमेंट भी मुमकिन है? होम्योपैथी किन किन बीमारियों का ट्रीटमेंट करती है, क्या क्या होता है, क्या सूरत हाल है, इन बारे में आज हम डिटेल में आपको बताएंगे। इसके अलावा यूथ पे बात करेंगे, यूथ के लिए क्या किया जा रहा है, कौन से नए प्रोजेक्ट आ रहे हैं, बलोचिस्तान की सूरत हाल क्या है, कोरोना को लेकर कितने पेशेंट आए, कितने रिकवर हुए, अभी लॉकडाउन वहां चल रहा है या नहीं चल रहा है, इस बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा हमारे सोशल वर्कर किस तरह से काम कर रहे हैं, क्योंकि तमाम लोग डर के घरों में मौजूद थे, क्योंकि डरना भी जरूरी था क्योंकि लॉकडाउन हो गया था। लेकिन हमारे सोशल वर्कर जो थे बड़े एक्टिव थे, क्योंकि उनका काम करना ज्यादा जरूरी था। वो उन तक खाना पहुंचा रहे थे जो जहां तक पहुंचाना मुश्किल था, क्योंकि आपने देखा लॉकडाउन की वजह से डेली वेजेस पे जो काम कर रहे थे उनके लिए बहुत मुश्किलात आई। बहुत से लोगों ने राशन डोनेट किया, अच्छी बात थी, लेकिन हमारे सोशल वर्कर दिन रात मेहनत करते रहे उनके लिए खाना हो, या थैलेसीमिया के पेशेंट का ब्लड हो, या इसके अलावा जो भी प्रॉब्लम्स हो। इवन कभी प्लाज्मा को लेके भी बहुत सी चीजें आप देखते हैं सोशल मीडिया पे भी, फेसबुक पेजेस बना दिए गए, बताया जाता है कि भाई फलां बंदे को प्लाज्मा चाहिए और पॉजिटिव ब्लड चाहिए और नेगेटिव चाहिए तो प्लीज डोनेट कीजिए। एक सूरत हाल ऐसी है जिसमें बहुत से लोग बड़ा जबरदस्त काम करें। इसके अलावा हम सिंगिंग पर भी बात करेंगे। मेरे साथ मेरी बड़ी प्यारी मेहमान आज मौजूद है। मैं वेलकम करना चाहूंगी लॉइन हिजाब मजहर का जो सोशल वर्कर है और एजुकेशनिस्ट भी हैं। वेलकम टू द शो मैम, कैसी हैं आप? थैंक यू वेरी मच। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड, हाउ आर यू? आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ आपकी दुआओं से। और इनके साथ हमारे बड़े प्यारे मेहमान आज मौजूद है। मैं वेलकम करना चाहूंगी डॉक्टर गुलाम यासीन का जो होम्योपैथिक डॉक्टर है। खुशामदीद जनाब, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह ताला की बहुत रहमत है।
آپ لوگوں کی مہربانی کہ چلے قوم کے لیے ہمیں آپ نے اپنی کچھ باتیں کرنے کا موقع دیا. سر آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. اور ان کے ساتھ ہمارے بڑے زبردست مہمان موجود ہیں جی, بلوچستان سے آئے ہیں, یوتھ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, بتائیں گے کیا کیا چل رہا ہے, یوتھ کیا کرنے والی ہے, کون سا انقلاب آنے والا ہے. اب یوتھ کو لے کے بات کریں گے جناب, تو ہمارے ساتھ بڑے پیارے مہمان موجود ہیں. محمد عارف رند ہیں, پی ٹی آئی یوتھ ونگ پاکستان کے جنرل سیکریٹری ہیں. خوش آمدید, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. لاہور میں آ کے کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا ماشاءاللہ. تھینک یو آپ کے چینل کا بھی کہ اتنے آپ نے ہمیں بلایا اپنے مان سے, اور انشاءاللہ بہت اچھا لگے گا آپ کے ساتھ انشاءاللہ جی انشاءاللہ. اور ان کے ساتھ ہماری بڑی پیاری سنگر موجود ہے, ماڈل بھی ہے جی, ماڈلنگ بھی کرتی ہیں اور ایکٹنگ بھی کی ہوئی ہے. میں ویلکم کرنا چاہوں گی سمیرہ شمع کا. خوش آمدید سمیرہ, کیسی ہیں آپ؟ جی الحمدللہ, کرم اللہ پاک کا. تھینک یو فار انویٹنگ می. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. آپ آئیں اور بڑی پیاری بھی لگ رہی ہیں آج ہمیشہ کی طرح. آپ بھی ماشاءاللہ بہت پیاری. تھینک یو سو مچ. میم, کورونا کی وجہ سے صورتحال آپ نے دیکھی, نہ صرف پاکستان میں, اس کے علاوہ تقریباً 200 ممالک میں بھی جو صورتحال تھی, سب سے زیادہ جو پرابلم دیکھنے میں آئی وہ بھوک تھی. لوگوں تک راشن نہیں پہنچ رہا تھا, کھانا بہت سے لوگوں نے پہنچایا اور کچھ تک نہیں آیا. میم, آپ نے اور آپ کی ٹیم نے کس طرح سے کام کیا پاکستان میں؟ اس میں یہ ہے کہ ہم کیونکہ سوشل ورک کے لیے کام کرتے ہیں اور ویلفیئر کے لیے کرتے ہیں, تو ہماری ایک ٹیم ہے, ویئر دیر از اے نیڈ دیر از اے لائن. وہاں پہ ہمیشہ لائنس پہنچ جاتے ہیں اور راشن بھی دے رہے ہیں. بہت ساری ٹیمز ہیں جو کہ اس پہ کام کر رہی ہیں. کوکڈ فوڈ بھی دیتے ہیں, جس طرح مثال کے طور پہ اولڈ ہومز ہیں وہاں پہ دیتے ہیں. بچوں کو روٹین میں مدرسوں میں دیتے تھے, لیکن کورونا میں یہ ہے کہ گھروں تک پہنچ کے دیا گیا. جی بالکل, گھروں تک پہنچ کے دیا ہے, راشن بھی دیا ہے, کوکڈ فوڈ بھی دیا ہے. اللہ قبول کرے سب لوگوں نے. اچھا میم, آپ نے جیسے ذکر کیا کہ راشن بھی دیا اور پکا ہوا کھانا بھی لوگوں تک پہنچایا ہے. میم, کتنے لوگوں تک پہنچا سکیں آپ, کیونکہ بہت زیادہ لوگ تھے, جہاں تک ممکن تھا آپ لوگوں نے کیا ہوگا یقین ہے, لیکن کوئی فیکٹ اینڈ فگر ہے کہ تقریباً کتنی فیملیز تک پہنچ رہا تھا کھانا؟ جی تقریباً ہمارا یہ ہے کہ جو ہم نے راشن ڈسٹریبیوٹ کیا ہے وہ بھی تھاؤزینڈس میں ہے الحمدللہ, کیونکہ ڈفرینٹ کلبس ہیں ماشاءاللہ, اور ہر کلب نے ڈونیٹ کیا ہے. ایک کلب میں کتنے ممبرس ہیں؟ ایک کلب میں منیمم 20 ممبرس ہوتے ہیں. اس کی ممبرشپ کے لیے کوئی کرائیٹیریا ہے ان کے ممبر بننے کے لیے؟ جی بالکل, اس میں ہمارے لیوز کلب بھی ہیں جن میں کہ چھوٹے بچے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں. زبردست. اور ماشاءاللہ 13 to 30 ایئرس تک لیوز بھی ہیں. اس کے بعد پھر وہی کئی لیوز آگے لائن بن جاتے ہیں, اور فیملی ممبرشپ بھی ہے ماشاءاللہ. یہ بہت ایک اچھا نیک مقصد ہے جس میں فیملیز مل کے بھی کر سکتی ہیں, اور اس کے علاوہ بھی یہ ہے کہ انڈیویجولی بھی آپ کی ممبرشپ ہوتی ہے اور آپ اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. یہی مثال کے طور پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ دل کھول کے عطیات دیتے ہیں, وہ ساتھ آتے ہیں. کچھ کی سروسز ہوتی ہیں, کچھ ہر طرح سے جس طرح سے بھی ہیلپ کر سکے, جس طرح سے بھی ہیلپ کر سکیں. مثال کے طور پہ ہم نے ڈاکٹرز کو پی پی ٹی کٹس بھی پرووائڈ کی ہیں. ہم نے ہاسپٹلس میں, جنا ہاسپٹل میں اور باقی اور بھی ہاسپٹل جہاں جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے آپ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں. جی بالکل, وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں. زبردست. ہمارے ساتھ ڈاکٹر غلام یاسین بھی موجود ہے. سر, میں نے کورونا سے اسٹارٹ لیا تو میرا خیال ہے پہلے کورونا پہ بات کرتے ہیں, کیونکہ ویکسین نہیں ہے, یہ پرابلم ہے, امیون سسٹم ڈاؤن ہو رہا ہے, ہمیں پلازما چاہیے. بہت سی صورتحال آپ نے دیکھی ہوگی پچھلے 4 ماہ سے, اور ابھی مسلسل چل رہی ہے. کیا ایسا کوئی ٹریٹمنٹ ممکن ہے اگر آپ کو پازیٹیو نہیں ہے اور آپ کو یہ ڈر ہے کہ میرا امیون سسٹم اتنا اسٹرانگ نہیں ہے, مجھے کوئی اور بیماری بھی ہے, تو کیا ہومیوپیتھی میں کوئی ایسی میڈیسن ہے جو آپ لیں گے تو آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہو جائے گا, یا کوئی ٹریٹمنٹ ممکن ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہومیوپیتھی کی کچھ ونڈرز آپ کو بتاؤں گا. جی پلیز. خاص طور پر ہومیوپیتھی کے کچھ قانون ایسے ہیں جو دنیا میں کوئی بھی نام ڈیزیز کا دے دیا جائے, خواہ اس کو سوائن فلو کہا جائے, برڈ فلو کہا جائے, HIV ایڈز کہا جائے, ڈینگی کہا جائے, یا واٹس ایور جو بھی اس کو ڈیزیز نیم دیا جائے, ایوری ڈیزیز ہیو اے گروپ آف سمٹمس. بالکل, ہر بیماری کے اندر ایک علامات کا ایک مجموعہ ہے. بالکل, اور جہاں علامات کا مجموعہ ہے, ڈیزیز کا نام کوئی بھی ہے, ہومیوپیتھی میں اس کا علاج موجود ہے. ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو باقی سسٹمز ہیں, جس طرح آج ایلوپیتھی پوری دنیا میں ایک اپنی جو ہے فارماسیوٹیکل کمپنیز کی وجہ سے راج کر رہی ہے, ان کی جو میڈیسن ہے وہ جانوروں پر آزمائی جاتی ہیں. یہ ساری دنیا جانتی ہے کہ چوہے کے اندر یہ کیمیکل دیا, اس کا بلڈ پریشر چیک کیا گیا, سارے اس کے جو بھی اس کے اندر فزیکلی چینجز آئیں یا کوئی پیتھولوجیکل چینجز آئیں وہ اس کو نوٹ کر دیا گیا. اس کے بعد ان کو ہیومن بینگ پہ آزمایا گیا. ہومیوپیتھی میں ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہومیوپیتھی میں جو بھی میڈیسن آپ نے دینی ہے
کوئی بھی نیچرل کانسٹنٹ ہے، کوئی وٹس ایور جو بھی ہے، خواہ وہ پلانٹ کنگڈم سے ہے، ویجیٹیبل کنگڈم سے ہے، سالٹ ہے یا کوئی اور پوائزن ہے، ٹھیک ہے، اس کی منیمم ڈوز کر کے اس کو پہلے انسانوں پہ آزمایا جاتا ہے، صحت مند انسانوں پر. صحت مند جیسے میں بیٹھا ہوں، میں نے اگر کوئی اپنی بہت ساری چیزیں ہم کرتے ہیں کہ پہلے میں خود اپنے اوپر وہ آزماتا ہوں. جس نے ہومیوپیتھی ایجاد کی اس نے یہ دیکھا، جب وہ پڑھ رہا تھا تو اس نے دیکھا کہ یار یہ جو خاص طور پر ملیریا کے کارخانے میں لوگ کام کرتے ہیں، وہ کنین بناتے ہیں. اس وقت کنین کیونکہ بہت زیادہ تھی، تو کنین میں کارخانے میں کام کرنے والے لوگوں کو ملیریا ہو جاتا ہے. بڑا پریشان ہوا کہ کنین کو تو ملیریا کے لیے یوز کیا جاتا ہے، تو اس کے کارخانے میں کام کرنے والوں کو ملیریا کیوں ہو جاتا ہے؟ اس کے ذہن میں ایک چیز پھانس اڑ گئی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. پھر اس نے کیا کیا کہ وہ کنین اس نے لے کے اس کا رس نکال کے درخت کی چھال کا اس نے خود پیا. ایک دن، دوسرے دن، تھرڈ ڈے اس کو ملیریا کے وہ پورے سمٹم اپیئر ہوئے، سویئر ترین اس کو شیورنگ ہوئی اور فیور ہو گیا اور ہائی گریڈ فیور تھا. اس کے بعد اس نے ایک لا بنایا کہ قدرت نے ہر ایک کانٹینٹ میں 2 خاصیتیں رکھی ہیں. وہ اگر آپ نیچرلی آپ کریں گے یوز تو آپ کے اندر وہ بیماری پیدا بھی کر سکتی ہے، اور اگر منیمم ڈوز کے حیثیت سے آپ بیماری کی حالت میں وہ دیں گے تو وہ اس بیماری کو کیور بھی کر سکتا ہے. اب یہ پہلا قانون ہومیوپیتھی کا بنا. اس کے بعد اس نے سوچا کہ یار ایک چیز پہ تو یہ قانون سٹینڈ آؤٹ نہیں کر سکتا. اس نے ڈفرنٹ پودوں کی چیزیں لے کے ان کا رس نکال کے پیا، اور جو وہ اس کے پہلے جو کچھ ڈاٹا موجود تھا کہ جی اس کے پینے سے یہ ہوتا ہے، یہ اس لیے یوز ہوتی ہے، یہ اس لیے یوز ہوتی ہے، ان کو وہ ساری علامات آئیں. تو پہلا قانون انہوں نے بنایا کہ ہر چیز قدرت کی 2 خاصیتیں رکھتی ہیں، اور پرائمری اور سیکنڈری ایکشن. اگر صحت کی حالت میں یوز کریں گے تو وہ آپ کو بیمار کر دے گی، اگر منیمم ڈوز بیماری کی حالت میں لیں گے تو وہ آپ کو شفا دے دے گی. اب میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف کہ کرونا، دنیا میں جب کرونا آیا تو ایک بہت بڑا پینک کریٹ کیا گیا. ڈیزیز واز دیئر، ٹھیک ہے، اس کے اپنے افیکٹس تھے، اس کو پھیلایا گیا. اس سے زیادہ اس کو ایک پینک صورتحال کریٹ کی گئی. اچھا، پھر یہ کہا گیا کہ جی امیونٹی بوسٹ کریں. ہمارا جو ٹریڈیشن ہے، ہمارے پاس تو ہر ایک چیز امیونٹی بوسٹر ہے. بالکل. آپ ہمارے پرانے گھروں میں دیکھ لیں، ہلدی یوز ہوتی تھی. دنیا میں ہلدی سے بڑا کینسر کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے، کوئی اینٹی بیکٹیریل نہیں ہے، کوئی اینٹی وائرل نہیں ہے. لیکن آج کیا بدقسمتی ہمارے معاشرے کی کیا ہے کہ ہم وہ چیزیں چھوڑ کے صرف کیمیکل پہ آ گئے. کرونا میں آپ کہہ لیں کہ میں نے اپنی ذات کی بات کرتا ہوں، الحمدللہ میری جتنی بھی فیملیز ہماری لگی ہوئی ہیں، ہم نے ان سب فیملیز کو بچایا ہے. اور اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ڈینگی میں بھی میں نے کام کیا تھا. میں نے لاہور میں 50,000 کے قریب لوگوں کو پریونشن کے لیے بھی میڈیسن دی، ماشاءاللہ. پلس 7 دن میرے کلینک کے باہر، بلکہ 15 دن کیمپ لگا رہا. اردو بازار میں ہم نے 3 دن بزنس سینٹر میں لگوایا. ہمارے آرمی کے کچھ دوستوں نے لگوایا. آرمی کے علاقے میں ہم نے کیمپنگ کی، لوگوں کو پریونشن کے لیے بھی دیا. اور میں نے وہاں پہ ہماری جو آپ کی اس وقت وزیر اعلیٰ کی پولیٹیکل سیکرٹری تھی وہ تشریف لائیں، تو میں نے ان کو تھرمامیٹر دیا کہ میں کہ جی آپ اس کا ٹیمپریچر چیک کریں. ان کو جی 104. میں نے کہا جی یہ ہماری دوائی ہے، 2 قطرے اس کی زبان پہ ڈالیں اور گھڑی کے 2 منٹ کے بعد اس کا ٹیمپریچر چیک کریں. تو جب انہوں نے ٹیمپریچر چیک کیا تو اٹ واز 99. تو وہ کہتی سر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں کہا جی آپ یہ دوسرا پیشنٹ بھی لیں، اس کو دیں. تو ہومیوپیتھی اس حد تک کمال ہے کہ ایک گروپ آف سمٹم لے لیں، اس کے ڈیزیز کا نام اوپر جو مرضی ہو، ہیڈنگ اس کو جو مرضی دے دیں، ہومیوپیتھی اس گروپ آف سمٹم کو ٹریٹمنٹ کرنے کا. زبردست سر. جتنا آپ نے مجھے بتایا ڈیٹیل میں کہ کون سا لا تھا، کہاں سے سٹارٹ ہوا، اور اگر آپ صحت مند ہیں تو یوز کریں گے تو بیمار ہو جائیں گے، اگر بیمار ہیں تو کچھ مقدار میں یوز کریں گے، جتنی نیڈ ہے آپ کی باڈی کی تو آپ کو شفا ہو جائے گی انشاءاللہ. سر ہومیوپیتھی کے ہمارے ہاں ابھی تک یہ کانسیپٹ ہے جب ذکر ہوتا ہے کہ بھئی اینٹی بایوٹک کھا رہے کوئی مسئلہ نہیں، ساتھ یہ بھی کھا لو، میٹھی گولیاں سے اگر فائدہ نہیں ہوگا تو نقصان بھی نہیں ہوگا آپ کو. ہم ابھی تک اس سٹیج پہ ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر یہ ہمیں فائدہ نہیں نہ دے گی تو یہ ہمیں نقصان بھی نہیں دے گی. لیکن جو آپ چیزیں بتا رہے ہیں یہ وہ بالکل ہٹ کر ہے، شاید ہمیں کبھی کسی نے بتایا بھی نہیں ہے اس بارے میں. دیکھیں ایک چیز ذہن میں رکھیں، لوگوں کا کنسیپٹ ایک اور چیز ہے. جی. جب حقائق پہ آتی ہے نا بات، تو قوم کو ایک ویسی بات بتانی چاہیے جو سچی ہو اور قوم کے فائدے کے لیے. بالکل. ہومیوپیتھی دیکھیں کوئی بھی دنیا کی چیز جو ایکشن رکھتی ہے وہ ریئیکشن بھی رکھتی ہے. بالکل ایسے ہی. اصل مقصد ہے کہ آپ یوز کہاں کر رہے ہیں. جی. ہماری ہومیوپیتھی کی میڈیسن کچھ ایسی بھی ہیں
کہ جو میں اکثر اپنے لیکچرز میں کہتا ہوتا ہوں کہ ہومیوپیتھی کا پھر ڈسا پانی نہیں مانگتا، ٹھیک ہے، اس لیے کہ وہ پوائزن سے تیار کی گئی ہیں. ایک اناڑی کے ہاتھ میں آپ بندوق دے دیں گے تو وہ دشمن کے بجائے دوست کو بھی مار سکتا ہے نا. بالکل. آپ توپ کے گولے سے چڑیا ماریں گے تو آپ کو کون عقل مند کہے گا؟ ہمارے بہت سارے لوگ، ہمارے بہت سارے اس طرح کے دوست بیٹھے ہیں جو توپ کے گولے سے چڑیا بھی مارتے ہیں. ہم اس چیز کے خلاف ہیں. ہومیوپیتھی اتنا نفیس طریقہ علاج ہے کہ آپ دنیا کی کوئی بھی ڈیزیز لیں، اس میں گروپ آف سمٹم ہے، خواہ وہ کینسر ہے، کچھ بھی ہے، وہ آپ کو ٹریٹمنٹ کر کے اس کو مکمل شفا کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. باقی رہی بات آپ کی اینٹی بایوٹک کے ساتھ ہومیوپیتھی کو یوز کرنا، دیکھیں اینٹی بایوٹک اینٹی سپریسنٹ ہوتی ہیں، وہ باڈی کے تمام سسٹم کو سپریس کرتی ہیں. آپ کی جتنی بھی علامات ہیں وہ ایک خاص ٹائم کے لیے اس کو دبا دیتی ہیں، اس کی فیلنگ ختم کر دیتی ہیں. ہماری ہومیوپیتھی پورے سسٹم کو اپ گریڈ کر کے، اس کی امیونٹی کو بوسٹ کر کے اس کو باہر نکالتی ہے. تو اگر آپ دونوں چیزیں پیریلل یوز کریں گے تو پھر جسم کیا کرے گا؟ اب میں بول رہا ہوں، اگر یہ سارے بھی بولنا شروع کر دیں گے تو کس کی آواز آئے گی؟ کسی کی بھی نہیں آئے گی. سو ہومیوپیتھی ٹریٹمنٹ سے اگر مزہ لینا ہے، مکمل شفا لینی ہے اور اس کا فائدہ اٹھانا ہے، اس کے ساتھ کسی اینٹی بایوٹک کا یوز نہیں کرنا چاہیے. اور سیکنڈ بات، جو ابھی امیونٹی بوسٹ کی بات کر رہے ہیں، ہمارے پاس بہت سارے ایسے بچے آتے ہیں جن کو 4th گریڈ کی اینٹی بایوٹک دی جاتی ہے اور وہ بلڈ کینسر کا شکار ہو جاتے ہیں. سر اس بارے میں ڈیٹیل میں بات کریں گے. بلڈ کینسر کے بارے میں ہمارے ساتھ محمد عارف بھی موجود ہے جو بلوچستان سے آئے ہوئے ہیں. تنظیم سازی ہو رہی ہے جناب وہاں پہ یوتھ کے لیے، کس طرح سے کریں، کیا کرائیٹیریا ہے، کس طرح سے عہدوں پہ لگا، کوئی الیکشن وغیرہ ہو رہا ہے آپس میں مل کے کہ کس طرح سے کسی کو کون سا عہدہ ملے گا؟ جی سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ کے چینل کا آپ نے ہمیں موقع دیا. ہماری تنظیم سازی ہو رہی ہے ریجن کی سطح تک. جی ٹھیک ہے. ہماری سی او صاحب ہیں، چیف آرگنائزر سیف اللہ خان نیازی صاحب، انہوں نے پہلے مرکز کی کابینہ تشکیل دی جس میں صدر لیا گیا سندھ سے مولا بخش عمرو صاحب کو، جنرل سیکرٹری مجھے بلوچستان سے لیا گیا، اور پہلی بار کسی پارٹی نے، ہم جس طرح ہم سوچتے تھے ہم چھوٹے صوبے ہیں تو ایک لیڈرشپ کا موقع دیے. بڑا خوشائن تھا، ہمارے صوبوں میں بڑی خوشی ہوئی لوگوں کو ان فیصلوں سے. اور اس کے بعد ہمیں پارٹی کی طرف سے کہا گیا کہ آپ پورے پاکستان میں تنظیم سازی کریں. تو ہم نے جو پاکستان میں اپنی تنظیم سازی کے حوالے سے ریجن کی سطح تک عہدیداروں کا انتخاب کرنا تھا، اس کے لیے پھر ہماری گورننگ باڈی پوری بیٹھی. تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم فیصلے کریں گے، ان نوجوانوں کو موقع دیں گے جن کی پارٹی کے ساتھ اچھی وابستگی رہی ہے، جنہوں نے الیکشن میں پارٹی کے اندر وفاداری کے ساتھ اپنی محنت کی ہے، پارٹی عمران خان کے ساتھ پرانے ورکر ہیں، جن کی عمریں، ہم نے ایک عمر کا تعین رکھا 32 سے کم، جو 32 سال سے کم ہیں ان کو ہم نے یوتھ ونگ میں حصہ دیا تاکہ وہ اپنی جو تمام صلاحیتیں ہیں وہ یوتھ کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ مل کے وہ پاکستان کی خدمت میں اپنا کردار ادا کر سکیں. پھر ہم مختلف ریجنز کے انٹرویو کر چکے ہیں اور ہم نے الحمدللہ 12 ریجن اناؤنس کر چکے ہیں اپنے، باقی 6 ریجن ہمارے پیچھے رہتے ہیں، تو وہ بھی انشاءاللہ جلدی ہو جائیں گے. انٹرویو کے بیس پہ آپ لوگ سلیکٹ کریں؟ جی ہم انٹرویو میں تعین کرتے ہیں کہ اس کی پارٹی کے ساتھ وابستگی کب سے ہے اور انہوں نے پہلے پارٹی کے لیے کتنا عرصہ کام کیا ہے، کون سے حلقے میں کون سے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کیا ہے. پھر ہم ان کے اندر ان کا تعین کرتے ہیں کہ وہ لیڈرشپ کی کتنی کوالٹی ہے، کون سے عہدے پہ. ایک انٹرویو کے بعد وہاں کے لوگوں کو، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں ہمیں تجربہ زیادہ ہے، ہم لوگ پارٹی میں ایک وقت گزار چکے ہیں، ہمیں عمران خان نے اتنا پولیٹیسائز کر دیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایک آرگنائزیشن بنانے میں جس طرح عمران خان کی مدد کرنے نکلے ہیں اور وہ اسپیکرز پیدا کرنے نکلے ہیں جو خان وہاں سے آواز دے گا اور نیچے بلاک کوڈ لیول تک نوجوانوں تک وہ بات پہنچے گی، اس کے لیے ہم پارٹی کو نوجوانوں کی ایک بہت بڑی لاٹ، اور ہمیں سب سے زیادہ خوشی یہ ہوئی کہ بہت بڑی تعداد ہے نوجوانوں کی جو عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ چلنا چاہتی ہے اور ریاست مدینہ کا جو خواب ہمارے چیئرمین نے دکھایا اسے پورا کروانے میں اپنا پورا کردار ادا کرنا چاہتی ہے. تو ہم لوگ جب نیچے تک گئے تو ہمارے پاس بہت زیادہ تعداد میں ہم نے ایک آن لائن ایپلیکیشن متعارف کروایا، تو ہمارے پارٹی کے ایسے پرانے ورکرز، نوجوان، ینگسٹرز بڑی تعداد میں شرکت کر رہے ہیں، عہدوں کے لیے ہمیں کہہ رہے ہیں تاکہ وہ پاکستان کے لیے اور عمران خان کے ویژن کے لیے پورا کام کرنا چاہتے ہیں. زبردست. ہم ٹائیگر فورس کے بارے میں بھی بات کریں گے کہ وہ کس طرح سے کام کریں، لیکن ہمارے ساتھ سمیرہ بھی موجود ہے. سمیرہ، لاک ڈاؤن میں کیا کیا؟ گانے بنائے، گانے لکھے یا صرف ریسٹ کیا گیا ہے؟ ریسٹ بھی کیا، ریسٹ کے ساتھ ساتھ میں نے کچھ پوئٹری کی، میں نے کہا چلیں فائدہ اٹھا لیں، گھر پہ فری. آپ لکھتی بھی ہیں؟ جی لکھتی بھی ہوں.
तो कुछ सॉन्ग्स लिखे हैं। अभी कुछ हालात बेहतर हुए हैं, अल्लाह पाक करम करे, रहम करे, सब पे हालात ठीक हो रहे हैं, अल्लाह करेगा हो भी जाएंगे इंशाल्लाह। तो मैंने अभी आके 2 सॉन्ग किए हैं, एक तो 3-4 दिन पहले रिलीजिंग हुई है, तो एक इंशाल्लाह 24 को हो रही है, एक ईद पे हो रहा है। जबरदस्त। तो आप, मैं चाह रही थी कि अगर आपने कोई शेर लिखा है तो आप हमें सुना भी दें, हमें पता चले कि आप कैसा लिखती हैं। जी, मैंने एक पंजाबी दौड़ा है जिसको हम कहते हैं जी जरूर। वो है, एक उंज सोनी दूजा लक पतला, एक उंज सोनी दूजा लक पतला, दो नैन शराब दे जामे, एक उंज सोनी दूजा लक पतला, दो नैन शराब दे जामे, काले वाल च खोला सौ रब दी, चिट्टे दे हो वैंदी शामे, सरियाम नी टुरदी मैं गलियां च, हो जावा ना चन बदनाम है, तेरे नाल शम्मा दी जिंदगी है, नित जग ते जीना हराम है। क्या बात है शमा, आपने अपने आप को मद्देनजर रखते हुए अच्छा खासा लिख लिया ना, क्या कि हेयर भी ब्लैक है, रंग भी वाइट है, आपने अपने लिए लिख लिया। जी, बस ऐसे जो माइंड में आता है, अक्सर बंदा जाहिर बैठा होता है फ्री, तो कुछ ना कुछ माइंड में आजे भी लिख लेती हूँ। तो कुछ सॉन्ग्स भी लिखे हैं, इंशाल्लाह वो अब ईद के बाद रिलीजिंग होगी, बस हालात की वजह से। बेस्ट ऑफ लक जो आपने गाने लिखे हैं, और जब वो रिलीज होंगे उनके लिए बहुत बहुत बेस्ट विशेस हैं आपके साथ हमारी। और मैम से बात करेंगे। मैम, आप कब से कितना टाइम हो गया आपको इस फाउंडेशन, एक वेलफेयर फाउंडेशन जो है जिसके साथ आप मुंसलिक हैं, कितने टाइम से मुंसलिक हैं? देखें जी, लायंस क्लब के साथ तो मैं पिछले 4 साल से मुंसलिक हूँ, लेकिन ये है कि सोशल वेलफेयर का काम मैं सिंस 2000 कर रही हूँ। ठीक हो गया, तो तकरीबन 20 साल हो गए या से ज्यादा? जी, तकरीबन 20 साल हो गए हैं। उसमें यह है कि सकीना रशीद आई ट्रस्ट के नाम से मेरा एक ट्रस्ट चल रहा है उधर सदर्न पंजाब वाली साइड जी, अहमदपुर ईस्ट में। वो ये कि मेरी वालदा की आंखों का मसला था, और जब डॉक्टर्स ने हमें ये बताया कि इनका रेटिना डिटैचमेंट है जी, तो उस वक्त मेरे जहन में ये चीज़ आई कि हमें कुछ इस तरह का करना चाहिए कि हम तो तमाम इलाज करवाने के बावजूद बेबस हैं जी, कि हम तमाम डॉक्टर्स को दिखा के इलाज करवा के भी बेबस हैं, तो वो लोग इस तरह से कि जिनके पास इतने वसाइल नहीं है, अगर इनिशियली उनका पता चल जाए और इलाज हो जाए तो बेहतर है दुनिया व आखिरत के लिए। बिल्कुल। तो अल्लाह ने इतना करम किया कि माशाल्लाह वो इतने सालों से चल रहा है, और वहाँ से लोगों का इलाज। क्या कैंप वगैरह लगाते हैं वहाँ के लोगों के लिए? जी, वहाँ पे मेरे पास एक जगह थी जो मैंने बाकायदा डोनेट कर दी। वहाँ पे हॉस्पिटल है, अब ऑपरेशन भी होता है, और इसके अलावा कैंप्स भी लगते हैं जो कि वहाँ से और आगे फार फ्लंग एरियाज में लगते हैं, जिस तरह से चन्नीकोट हो गया या और भी मतलब जगह जो है, उच्च शरीफ है, इस तरह की जगहों पे कैंप्स भी लगते हैं। क्या बात है। तो वहाँ से आपने स्टार्ट किया? वहाँ से मैंने स्टार्ट किया, वहाँ से मेरे जहन में था। और देखें जी, जब हम अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के लिए, अच्छाई के लिए कुछ करते हैं तो खुद ही काफिला बनता जाता है। बिल्कुल। अब वो मैंने थोड़ा सा स्टार्ट किया इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए, तो अल्लाह की ज़ात ने करम किया कि टिल द डेथ ऑफ माई मदर मेरी वालदा की बिनाई ख़त्म नहीं हुई। हालांकि डॉक्टर्स ने हमें यह कहा था कि विद इन 2 years ख़त्म हो जाएगी, लेकिन अल्लाह के नाम पे करें तो सदका जारिया चलता जाता है। जो शमा आपके अंदर जलती है, अगर आप उसको बाहर जलाने की कोशिश करें तो किसी भी अंधेरे में दिन निकल आता है जी। और उससे ये है कि अब माशाल्लाह फिर अल्लाह ने मुझे मज़ीद राह दिखा दी, सिलसिला बना दिया कि मैं लायंस क्लब इंटरनेशनल की पहले मेंबर बनी। मेंबर से फिर ये है कि मुझे उन्होंने डिस्ट्रिक्ट चेयरपर्सन बनाया, डायरेक्टर बनाया, अभी माशाल्लाह जोन चेयरपर्सन हूं। सिलसिला शुरू हुआ और मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसमें सारा क्रेडिट मैं अपने हस्बैंड को समझती हूँ। हाँ, क्योंकि जब तक वो आपके साथ ही होंगे काम करना मुश्किल हो जाता है। जी माशाल्लाह, वो तो बहुत सीनियर भी हैं इसमें लायंस क्लब में, और बस इसी तरह ही माशाल्लाह जो है वो उनके दिए हुए रास्ते पे चल रही हूँ, तो इंशाल्लाह ताला। अच्छा, अगर आपने जिक्र किया था कि बच्चे भी इसके मेंबर होते हैं, अगर वाले फैमिलीज भी हैं, अगर पूरी फैमिलीज भी मेंबर बन सकती हैं, बच्चे किस तरह से पार्टिसिपेट करते हैं डिफरेंट एक्टिविटीज में जो आप लोग करवा रहे होते हैं? जी बिल्कुल, बच्चे इस तरह से पार्टिसिपेट करते हैं कि जो मिसाल के तौर पे हमारे इस वक्त हुज़ैम शेख हैं जो कि इसको लियो को लेके चल रहे हैं, तो माशाल्लाह वो हर जगह पे हमारे साथ होते हैं बच्चे। सपोज हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं किसी को फूड, तो हमारे बच्चे साथ हैं। इसके अलावा शौकत खानम में मिसाल के तौर पे अगर जा रहे हैं तो हमारे बच्चे वहाँ पे साथ जाके थोड़ी सर्विसेज कर देते हैं। इसी तरह से और भी बहुत सारी जगहों पे, मतलब जिस तरह से आप कहें कि स्कूल में
جو ہیڈ بوائز ہیڈ گرلس کا رول ہوتا ہے جی کہ پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہو رہی ہے تو وہ پراپر گائیڈ کریں گے, کسی کو مس گائیڈ نہیں ہونے دیں گے, اور اس کے مطابق کہاں جانا ہے, کون سے روم میں جانا ہے, فلاں ٹیچر کے پاس جانا ہے. جی بالکل. اور اس کے علاوہ بھی ہمارے بچے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں اس پہ, لیوز پہ. کیا بات ہے, ماشاء اللہ. ہاں جی. اور اس طرح سے بچوں کی گرومنگ بھی اتنی زبردست ہو جاتی, جو بچے اسٹارٹ میں سوشل ورک کرے, دوسروں کو ہیلپ کرے, وہ کتنے پازیٹیو ہوں گے, ان میں صبر, تشکر, ہر چیز آپ اس کے ساتھ ساتھ گروم کر رہی ہوتی ہے وقت کے ساتھ. الحمدللہ چیریٹی کا ساتھ چل رہا ہوتا ہے کہ بچے ماشاءاللہ اپنی پاکٹ منی سے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں, ان کو بہت زیادہ یہ سلسلہ. اور پھر اسپیشلی یہ ہے کہ بچوں میں وہ چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے, کریکٹر بلڈنگ میں بھی آ جاتی ہے, کیونکہ لیڈرشپ بھی آتی ہے اس میں, اور سیکریفائس بھی آتا ہے, بالکل ویلفیئر بھی آتی ہے, اور سوشل ورک بھی آتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. ڈاکٹر صاحب, جیسے میم نے ذکر کیا اپنی مدر کا کہ ان کی آئیز میں تھا, پھر وہاں سے ایک فاؤنڈیشن اسٹارٹ کی. سر آپ نے یہ فاؤنڈیشن کب بنائی اور کس طرح سے اسٹارٹ کی؟ آپ کی بھی کیا کوئی اسٹوری ہے؟ جیسے میم نے اپنے گھر سے اسٹارٹ کی, انہوں نے اپنی مدر کو دیکھا, پھر وہاں سے سلسلہ شروع ہو گیا. دیکھیں, کچھ چیزیں تو انسان کے اندر ہوتی ہیں, اور خدمت کا جذبہ بھی ہوتا ہے, محبت کا جذبہ بھی ہوتا ہے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے بھی ایک جذبہ ہوتا ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو ٹریگر آؤٹ کرتی ہیں. شاید میرے ساتھ بھی میرے رب نے ایسا ہی کیا کہ ایک نارمل زندگی چل رہی تھی, میں 92 سے پریکٹس میں تھا, اور بڑی اچھی پریکٹس تھی الحمدللہ. ایک شکر اللہ کا کہ اللہ تعالیٰ نے ساری نعمتیں دی ہوئی تھیں. لیکن 2000 میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹا دیا, اور اس بیٹا جب میرا پیدا ہوا تو 2 مہینے کے اندر پتہ چلا کہ اس کو بلڈ کینسر ہے. اور اس بلڈ کینسر میں یہ ہوا کہ اس کے پیور ریڈ سیل ایپلیزیا اس کو کہتے ہیں, کہ اس کے ریڈ سیل بائی برتھ بنتے ہی نہیں ہیں, بون میرو میں جنریٹ ہی نہیں ہو رہے. اب یہ ایک ایسی چیز تھی جس میں میڈیکل کی ہسٹری بالکل خاموش تھی, کہ اس میں کسی قسم کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے, نہ اس کی کیور ہے. خیر ہاسپٹلائز کیا, ٹیسٹ ہوئے. اب اس میں ملٹیپل چیزیں نکلیں کہ سائٹس انورسس ہماری میڈیکل میں کہتے ہیں کہ اس کا لیور رائٹ کی بجائے لیفٹ پہ تھا, سپرین لیفٹ کی بجائے اس کے رائٹ پہ تھی, ہارٹ اگر اس شیپ میں ہوتا ہے تو وہ بالکل الٹی شیپ میں تھا, پینکریاز اس کا نہیں تھا, پرماننٹ ٹیتھ ڈس اپیئرنگ اس میں ایک سنڈروم نکلا اس میں تھا, ہیئرنگ امپیئرڈ ہوگا بچہ, یہ بھی ایک. تو یہ جب ساری چیزیں کلیکٹیولی ڈاکٹرز نے ڈیسیژن کی, انہوں نے کہا کہ جی سوری وی ہیو نو ٹریٹمنٹ, ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو آپ اس کو لے جائیں, ہی ول بی نو مور ود ان 2 or 3 days. کیونکہ تمام تر ریسرچ کے باوجود آج بھی انسان بہت ساری جگہ پہ بے بس ہے. بالکل ایسا. اور ہماری میڈیسن کی ہسٹری, میڈیکل آج بھی درجنوں ڈیزیزز میں کہتی ہیں کہ ایڈیوپیتھک ہیں, ان کی کازیٹیو فیکٹر کا ہمیں نہیں پتا. سو میں نے اپنے بیٹے کو وہاں سے اٹھایا, جب ہم گاڑی میں بیٹھے تو میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ آپ اس کو فیڈ کروائیں. ان کا نہیں, انہوں نے منع کیا تھا کہ یہ اس کے لنگز میں چلا جائے گا, ڈیتھ ہو جائے گی. میں نے کہا اس نے کل مرنا ہے تو آج ہی مر جائے, کوئی ایشو نہیں ہے, جب رب نے لکھی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. اس کے بعد ایک باپ کی فیلنگ شاید ایک باپ ہی سمجھ سکتا ہے. یہ بات جب ہم بچپن میں سنتے تھے تو ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی, اور جب ہمارے ماں باپ دعا دیتے تھے کہ یا اللہ کبھی کسی کو اولاد کا دکھ نہ دکھانا, تو یہ ایک عجیب, ہم کہتے تھے کہ دکھ تو دکھ ہوتا ہے, اولاد کا دکھ کیا ہوتا ہے. لیکن آج جب ہم باپ بنے تو اپنی اولاد کا دکھ کے دیکھا تو پھر سمجھ آئی. تو وہ جو پیچھے ساری زندگی کی ایک محنت تھی وہ ایک پن پوائنٹ پہ آ گئی. تو میں نے اللہ کا نام لے کے جتنی بھی میرے پاس بکس تھیں, کیونکہ مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا, اور میں جہاں بھی بکس ملتی تھی میں ایک اپنی لائبریری میں لا کے رکھتا تھا اور پڑھتا تھا. آج بھی دیکھ لیں, میری 99 کی بکس پڑھی ہیں, 98 کی, اس کے اوپر لکھا ہوا باقاعدہ کہ میں نے کب, کون سے مہینے میں کب پڑھی. میں نے ڈاٹا کلیکٹ کیا, تو میں نے اللہ کا نام لے کے میں نے اپنے بیٹے کا خود ہی ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیا, گھر پر ہی. میڈیسن دینی میڈیسن دے رہے ہیں. ود ان 4 months فرسٹ ٹائم ہم ٹریول کر رہے تھے, اپنے شہر جا رہے تھے. اس دن میری بیگم نے کہا کہ یار آج اس کا کلر ایسے لگ رہا ہے جیسے ہلکا سا ریڈ ہو رہا ہے. تو بالکل یلو تھا, وائٹ تھا, بالکل اس کا کوئی مطلب ایسا لگتا تھا جیسے خون کا کوئی ایک قطرہ بھی نہیں ہے. اس دن پہلی دفعہ ایک رے آف ہوپ, ایک امید کی کرن جو ہے نا وہ جاگی ہمارے لیے. اور میرے رب نے ایسا کرم کیا کہ میرا بیٹا 8 سے 10 ماہ کے اندر کمپلیٹ کیور ہو گیا, ماشاءاللہ. اور میں نے انہی پروفیسروں کو جنہوں نے مجھے یہ اوپینین دی تھی کہ ڈاکٹر صاحب سوری ہی ول بی نو مور آفٹر 2 or 3 days, کیونکہ پچھلے وہ 2.8 پہ پیدا ہوا تھا KG پہ,
تو اس کو کوئی ڈرپ نہیں لگی, کوئی مدر فیڈ نہیں, کچھ نہیں, تو وہ 2.2 kg سے بھی نیچے چلا گیا جی, بالکل جسٹ لائک وہ کہتے ہیں نا کہ ہڈیوں کی وہ ایک ڈھانچہ سا وہ اسکیلیٹن بن گیا. تو میں نے پھر انہیں ڈاکٹر صاحب کو جا کے دکھایا, ان کے گھر اپوائنٹمنٹ لی, تو وہ مجھے دیکھ کے کہتے ہیں کہ جی آپ کا وہ بچہ ہے. میں نے کہا جی ہاں. میں نے کہا جی یہ ہے. کہتے جی یہ وہی بچہ ہے. میں نے کہا جی ہاں, کیونکہ 8-9 ماہ 10 ماہ ہو گئے تھے, تو انہوں نے شاید سمجھا کہ شاید کوئی نیکسٹ ان کا بچہ کو ڈیلیور ہو گیا تو اس کو لے کے آ گئے. میں نے کہا جی یہ وہی بچہ ہے. کہتے جی اٹس ناٹ پاسبل. میں نے کہا جی آپ اس کو چیک کر لیں, کیونکہ اس کی کچھ چیزیں ایسی تھی, اس کی نیزل شیپ ہائپر ایلینیزی تھی, ناک تھوڑا سا اونچا تھا, یہاں سے بال اس کے پولڈ ہیں جی, وہ بالکل مطلب وہ ایک سیکنڈ میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ. اور وہ پاکستان میں اس وقت جو اس کا سنڈروم تھا, 2 بچے اس وقت تھے, پوری دنیا میں 27 چلڈرن اس وقت رجسٹرڈ تھے. وہ تھا جانسن بلیزرڈ سنڈروم, ایک جیلم سے رجسٹرڈ تھا اور دوسرا میرا بیٹا تھا. دنیا میں اس وقت ریسرچ نہ ہونے کے برابر تھی. تو وہ ڈاکٹر صاحب بڑے حیران ہو گئے, کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ پاسبل نہیں ہے. میں کہ جی آپ کے سامنے ہے, یہ اس کی CBC ہے, یہ بچہ آپ کے سامنے کتنا ایکٹیو ہے, لائیو ہے, سارا کچھ ہے. تو انہوں نے کہا جی اٹس اے میریکل. تو وہ بڑے خوش ہوئے, کہتے جی میں میری علم, میری پروفیسری, میری ہر چیز وہ اس کو نہیں مان سکتی کہ یہ ایسا ہوا ہے, لیکن کیونکہ بچہ ہمارے دیکھا بالا ہے, ہم نے اس کو ٹریٹ بھی کرنے کی کوشش کی ہے, تو اٹس اے میریکل, میں یہی صرف کہوں گا. سو جب میرا بیٹا ٹھیک ہو گیا تو زندگی ایک نارمل لیول پہ الحمدللہ آ گئی. اس میں بہت ساری اور بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے مجھے دی. میرا بیٹا برن ہو گیا, بیگم کا سیزیرین ہو گیا, بڑی بیٹی کو ڈبل نمونیا ہو گیا کیئر لیسنس کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے نا ایک وہ جیسے میاں محمد کا شعر ہے کہ پھنس گئی جان شکنجے اندر جاں ویلنے دے وچ گنا, کہ رو آکھے ہوں رو محمد ہوں روے تے منا. کیونکہ میری دوستی یاری بہت زیادہ تھی, تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ایسے پروسیس سے گزارا کہ میرے ایسے دوست تھے جو مطلب دوپہر کی چائے میرے ساتھ ہوتی تھی, کھانا بھی دوپہر کا, شام کو بھی ٹی ایم کٹھے پیتے تھے. تو وہ میرے ہاسپٹل ایک دن مجھے پوچھنے تک نہیں آ سکے میرے بیٹے کو. میرے رب نے کہا چل تو اپنے تعلقات دیکھ لے, اپنی رشتہ داریاں دیکھ لے, کون آتا ہے تیرے پاس, کوئی بھی نہیں پہنچ سکا. سو مجھے اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک ایسی چیز دکھا دی. اس کے بعد زندگی کچھ نارمل ہوئی. تو ایک خاتون کا فون آیا مجھے, جو ہاسپٹل میں جب میرے بیٹے کو بلڈ لگ رہا تھا تو اس کو بھی بیٹے کو بلڈ لگ رہا تھا. تو وہ بیچاروں کو کیلیشن تھراپی میں ایک ایسا انجیکشن لگاتے تھے جس میں 8 گھنٹے لگتے تھے انجیکشن لگتے ہوئے. اب وہ بیچاری 8 گھنٹے ماں بیٹھی ہے, بچہ بھی بیچارہ رویا جا رہا ہے پاگلوں کی طرح. تو بیگم میری نے ان کے ساتھ ایک سمپیتھی کے تھرو پوچھا, بتایا. تو وہ آپ لوگوں کے اندر خواتین میں ماشاءاللہ ایکوالٹی ہوتی ہے کہ 2-4 منٹ مل جائیں تو کافی چیزیں پتہ چل جاتی, پوری ہسٹری 5 نسلوں کی پتہ چل جاتی. تو بیگم میری بھی ان کے ساتھ, میری بیگم نے ان کو کارڈ بھی دے دیا کہ جی یہ میرے میاں کا کارڈ ہے, ہومیوپیتھی ڈاکٹر ہے. یہ وہ خاتون کا فون آ گیا کہ جی آپ آئے نہیں کبھی, آپ کے بچے کو بلڈ نہیں لگا, ہم تو روز وہاں جاتے ہیں, ہمیں بچے کو وہ بھی لگ رہا ہے, پمپ بھی لگ رہا ہے. یہ تو میں نے کہا بیبی میرا تو بیٹا الحمدللہ ہمارا بیٹا تو ٹھیک ہو گیا ہوا ہے جی. اب یہ لفظ کہنے کی دیر تھی تو اس خاتون نے زاروں کو تار رونا شروع کر دیا, پورے جیسے زور سے کوئی خاتون بے بس شخص. میں گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا, میں بڑا پریشان ہو گیا. میں نے ایک سائڈ پہ گاڑی کی, میں نے کہا بیبی آپ کو تو خوش ہونا چاہیے تھا کہ میرا بیٹا ٹھیک ہو گیا, تو آپ اس طرح رو رہی ہیں. تو اس نے بہت خوبصورت الفاظ کہے کہ آپ تو ڈاکٹر تھے, آپ نے اپنے بیٹے کا علاج کر لیا, ہمارے بچوں کو کون کرے گا. بس وہ ایک بات, وہ نہ جی وہیں سے پھر آپ نے اسٹارٹ, وہ چپ گئی اندر. پھر اس کے بعد نہ مجھے نیند آتی تھی, نہ میں واقعی جب میں گھر جاتا تو اپنے بیٹے کو جب میں اٹھاتا تھا, اس کو گود میں وہ کھیلتا تھا, ہنستا تھا, تو میں سوچتا تھا کہ یار ان ماں باپ کے لیے بھی تو یہی خوشی ہونی چاہیے جو مجھے مل رہی ہے. سو میں نے ایک مائنڈ بنایا, اللہ تعالیٰ نے مجھے شاید اس طرف لگانا تھا. تو میں نے پھر 1.5 سال 1.25 سال پوری محنت کی, جتنا میرے پاس ڈاٹا تھا, بکس تھیں, جہاں جہاں میں نے پڑھا ہوا تھا جو کچھ, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہومیوپیتھی ہیڈنگ کچھ بھی ہو سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ کرتی ہے, اور اس میں اگر ہم پیتھولوجی کو بھی مد نظر رکھیں, فزیولوجی کو بھی مد نظر رکھیں اپنے علم کے حوالے سے, تو ہم بہت جلدی کیور میں پہنچ جاتے ہیں. پھر میں نے وہ سارا ڈاٹا کلیکٹ کر کے ایک پوری پلاننگ کے ساتھ 31 جنوری 2010 میں میں نے ایک فری کیمپنگ کا آغاز کیا ان بچوں میں, جس میں فرسٹ کیمپ میں ہمارے پاس کوئی 16 to 17 کڈز آئے تھے, جس میں ڈفرینٹ تھے. اور میرے دوست اس وقت کہتے تھے یار آپ پاگل ہیں,
یہ تو اربوں ڈالر کی اربوں روپے کی گیم ہے، کینسر کا علاج کرنا، تھیلیسیمیا، اس پر میں سر بات کریں گے کہ کیمپ میں کس طرح سے کام کیا جا رہا ہے، کتنے لوگ ہیں، کتنے ریکور ہو کے الحمدللہ اپنے گھروں میں جا چکے ہیں، کتنی ماؤں کو آپ کی وجہ سے اللہ نے وسیلہ بنایا آپ کو اور آپ کی وجہ سے ان کو بھی سکون ملا ہے، اس بارے میں ہم بات کریں گے. لیکن محمد عارف سے ہم بات کر رہے تھے جو بتا رہے تھے کہ کس طرح سے انٹرویوز کیے جا رہے ہیں، کنڈکٹ کیے جا رہے ہیں، کس طرح سے لوگوں کو سلیکٹ کیا جا رہا ہے، کب تک یہ پروسیجر چلے گا؟ کچھ لوگ آپ سلیکٹ کر چکے ہیں؟ جی الحمدللہ ہم اپنے 12 ریجن اناؤنس کر چکے ہیں. ابھی بس عید کے بعد ہم اپنے ریجن کی سطح کی تمام تنظیمیں مکمل کر چکے ہوں گے، جس کے بعد ہم ڈسٹرکٹ کی سطح کی تنظیمیں اناؤنس کریں گے اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ تحصیل کریں گے اور تحصیل کے بعد ہم یونین کونسل اور بلاک لیول کورٹ تک جائیں گے انشاءاللہ. تو ہماری یہ طریقہ کار اور اسٹریٹجی ہم نے اپنائی ہے. تو امید ہے کہ ہم انشاءاللہ ستمبر اکتوبر تک جو ہے تمام عہدیداروں کا یکساں ایک حلف برداری پروگرام کریں گے اور انشاءاللہ وہ بہت بڑا ایک تحفہ ہوگا پورے پاکستان کے. بالکل. اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد جن لوگوں کو جو ڈیزگنیشن دے دیا ہے وہ کیا کام کریں گے؟ ان کی ذمہ داریاں کیا ہوں گی؟ ان کی ذمہ داریاں یہی ہوں گی جس طرح آپ نے دیکھا کہ ہمارے پاکستان میں نوجوانوں کے کئی مسائل ہیں. نوجوانوں کو ہمیشہ عارف صاحب نوجوانوں کے علاوہ بھی تمام لوگوں کے بہت سے مسائل ہیں اگر بات کی جائے، لیکن چلے نوجوانوں کے زیادہ سمجھ سکتے ہیں کہ مسائل پاکستان کے ہی بہت زیادہ ہیں. تو اس میں ہم نوجوانوں کا کردار ایک اچھا کردار پیش کرنا چاہتے ہیں کہ یہ وہ معاشرے کا وہ حصہ ہے جو کسی بھی معاشرے کو تبدیل کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے نوجوان اگر اپنے آپ سے چینج کو لانا شروع کر دیں گے، اپنے حلقہ انتخاب میں ایک اچھے نمائندے کا انتخاب کریں گے، پاکستان کی بھاگ دوڑ جو ہے آئندہ آنے والی یہی نسل سنبھالے گی. اپنے علاقوں میں اپنے جو یونین کونسلز ہیں، کوئی یونین کونسل میں محنت کریں گے، بلدیات میں یہ چہرے آپ کو نظر آئیں گے. اللہ نے چاہا تو کل اسمبلیوں میں ہمارے جیسے چہرے نظر آئیں گے تاکہ اس پاکستان کو پرامن اور خوشحال پاکستان کا جو خواب ہم نے دیکھا تھا اسے پورا کرنے میں ہم اپنا پورا کردار ادا کر سکیں. یہ وہ نوجوان بننے جا رہے ہیں جو عمران خان جیسے ایک سچے محب وطن لیڈر کا بازو بننے جائیں گے اور انشاءاللہ اس پاکستان میں تبدیلی کی جو خواب ہم نے دیکھی تھی، جو عمران خان کی 96 سے لے کے ہم نے باتیں سنی تھی کہ وہ جو تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں اور اس ویژن کو پورا کرنے کے لیے یہ نوجوان اپنا کردار ادا کریں گے. اب دیکھ رہے ہیں کہ تبدیلی آ رہی ہے انشاءاللہ. ہمیں اتنا یقین ہے کہ عمران خان جیسا خوددار محب وطن مخلص لیڈر جس نے اس پاکستان کو مدینہ ریاست مدینہ کا خواب دکھایا ہے اور اس امید پہ تمام نوجوان پاکستان کی عوام پاکستان کی قوم جس طرح عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے تو اللہ نے چاہا تو اللہ ہمیں عمران خان کی نیت کا صلہ دے گا جو اس نے اللہ کو اللہ ہمیشہ کہا ہے کہ اللہ گواہ ہے کہ میں پاکستان کے چوروں کو نہیں چھوڑوں گا. یہ ساری وہ باتیں عارف صاحب وہ بات ٹھیک ہے لیکن آپ نے بات کی نیت کی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نیت صاف کیجیے لیکن ساتھ کچھ کام بھی کیجیے نا. خالی نیت صاف کر کے گھر میں بیٹھنے سے تو کچھ نہیں ہو جائے گا. میں اس چیز پہ بالکل آپ کو کہوں گا کہ پہلا وزیر اعظم ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ فل ٹائم اپنا جاب پورا کر رہے ہیں، صبح سے شام تک اپنے پی ایم آفس میں ہوتا ہے، وہ کوئی فضول خرچیاں نہیں کرتا. اس نے تمام فضول خرچیاں پاکستان سے ختم کر دی. جو پاکستان کے تمام رولز باقی لوگوں پہ بھی لاگو ہوتے ہیں جو انشاءاللہ جو پاکستان کے لیے دیکھیں ایک اکیلا شخص تو کچھ نہیں کر سکتا. عمران خان بحیثیت وزیر اعظم جب اسے اللہ نے منصب دیا ہے وہ روز اول سے لے کے آج تک ہمیشہ جب آپ اس کی باتیں بھی سنیں تو انہوں نے صرف نچلے طبقے کی بات کی ہے اور وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ یہ پاکستان اس تبدیلی کی سفر میں پوری طرح عمران خان کے ساتھ جس طرح کھڑی ہے اور یہ رزلٹ بھی دیکھے گی. چلیں جی انشاءاللہ جو باتیں کی ہیں وہ پریکٹیکل بھی ہمیں دیکھنا نصیب ہو انشاءاللہ نصیب ہوگا. جی بالکل. اور عارف صاحب میں پوچھنا چاہوں گی، ہم واپس آتے ہیں اپنے یوتھ کی طرف. جو آپ نے پرابلمس کی بات کی، کیا پرابلمس دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ آپ یوتھ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. جو مشکلات ہیں، کیا مشکلات ہیں، ان کے لیے کیا آپ لوگوں نے حل نکالا ہے؟ دیکھیں ہم نے سب سے پہلے جب نوجوانوں کے اندر مسائل کا تعین کیا تو یونیورسٹی اور کالجز کے نوجوان تھے جن میں کافی تعداد میں ایسے نوجوان بھی تھے جو مختلف برائیوں میں مبتلا ہوتے جا رہے تھے. ہم نے کوشش کی کہ یوتھ ونگ کے پلیٹ فارم سے ان کو سماجی کاموں کی طرف راغب کریں تاکہ وہ اپنے جو ان کی صلاحیتیں ہیں وہ اچھے کاموں کی طرف صرف کریں. ہم نے ان کو بتایا جس طرح ابھی شجر کاری مہم کا آغاز کیا جا رہا ہے تو ہم نے اپنے یوتھ ونگ کے تمام نوجوانوں کو اب ہم ایک لائے عمل بنا رہے ہیں کہ 14 اگست سے پہلے یا 14 اگست کو وہ لانچ کریں گے. جو جہاں رہتا ہے اپنے علاقوں میں ٹری پلانٹیشن کریں، اس شجر کاری مہم میں حکومت وقت کا ساتھ دیں تاکہ پاکستان کو صاف ستھرا
ایک ماحول مل سکے. تو اس طرح نوجوانوں کے مختلف کردار ہیں. جس طرح انہوں نے بات کی تھیلسمیا کے اوپر, ہماری کوشش ہے کہ نوجوان اپنا بڑھ چڑھ کے تھیلسمیا کے بچوں کے لیے اپنا کردار ادا کریں. پاکستان میں بلڈ ڈونیشن کے لیے, پاکستان میں مختلف سماجی کاموں کے لیے ہمارے جو نئی نسل کے نوجوان بچے معصوم دیکھتے ہیں کہ وہ سڑکوں پہ, کوئی ہوٹلوں پہ کھڑے ہیں, کوئی گیراجوں میں کھڑے ہیں, کوئی اخبار فروشی میں لگے ہوئے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے چائلڈ لیبر, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن پہ ہم نے نوجوانوں کو یہ کہا ہے کہ جا کے اویئرنیس دو تاکہ ماں باپ ان کو پڑھائیں. جو یہ مستقبل ہے پاکستان کا, اگر یہ پڑھے گی لکھے گی تبھی تو پاکستان بدلے گا. تو اس چیز کے لیے ہمارے نوجوان مختلف شعبوں میں کام کر رہے ہیں, سماجی کام پہ زیادہ توجہ دے رہے ہیں. محمد عارف, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ شجرکاری مہم کا آغاز کیا اور 14 اگست تک انشاءاللہ وہ آپ لوگ لانچ بھی کریں گے, اور بار بار کہا بھی جا رہا ہے کہ آپ فلیگ وغیرہ خریدنے سے اچھا ہے کہ آپ ایک پودا لیجیے اور اپنے گھر کے باہر لگا دیجیے. ہمارے یہاں سٹارٹ ہوا مہم پہ, بہت سے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا, بہت سی پکچرز بھی دیکھنے آئی, چاہے وہ کوئی وزیر ہو یا نارمل کوئی شخص ہو, عام شہری ہو. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اویئرنیس دینا بھی بہت ضروری ہے کہ اگر آپ کوئی پودا لگا لیتے ہیں, کوئی پلانٹ یا کوئی درخت لگاتے ہیں, تو اس کی ٹیک کیئر کرنا بھی ضروری ہے. صرف لگانا ضروری نہیں, لگا کے ذمہ داری پوری نہیں ہو جائے گی. بالکل, اس کے متعلق پورا اویئرنیس دیا جائے گا تمام نوجوان, تاکہ ہر جو لگاتا ہے اس پودے کو اسی کی حفاظت کرے اور اسے بڑا کرنے میں بھی اپنا کردار ادا کرے, مکمل کیئر کرے, خیال کرے. جس طرح ایک بچے کا خیال کرتی ہے ماں, تو یہ وطن ہماری ماں ہے, ہم بھی ان کے بچے ہیں. تو اس طرح اسی کا خیال رکھ کے ہم انشاءاللہ اس سرزمین کو سرسبز اور خوشحال بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. آمین. اور محمد عارف, مجھے بتائیے گا آپ کے ایریے میں شجرکاری مہم جو ہے کتنی تیزی سے کام کر رہی ہے, کتنی تیزی سے آگے لوگ آ رہے ہیں, اور کتنے پودے لگائے جا رہے ہیں؟ لوگ, ہم نوجوانوں میں, پاکستان کے نوجوانوں میں الحمدللہ, ہم نوجوانوں سے مایوس اس لیے نہیں ہیں. ہمارے پاکستان کے نوجوان وہ کریم ہے جس میں بڑا جذبہ ہے کام کرنے کا. ان کو کسی بھی لائن پہ لگائیں, وہ کام کرنے کے حوالے سے, سوشل ہو, سماجی ہو, ہیلتھ کے بنیاد پہ ہو, ایجوکیشن پہ ہو, شجرکاری پہ ہو, نوجوان کو جس طرف لگاؤ وہ اپنے شوق سے کام کرتے ہیں. اس پاکستان کے نوجوانوں میں بڑا ایک جذبہ اور جوش ہے. ہم نے ابھی دیکھا ہے پورے پاکستان میں, ہم اس کے اوپر ابھی پلاننگ کر رہے ہیں. تو ہم نے صرف پلاننگ کرتے, جو پچھلے سال ہم نے کام کیا ہے اس پہ, تو ماشاءاللہ بڑے نوجوانوں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا. پودے لگائے, پودے لگا کے انہوں نے ایک میسج دیا پورے پاکستان میں, تاکہ دوسرے نوجوانوں میں بھی اس کام کا جذبہ ہو. اور یہ 14 اگست کا ایک ڈیٹ تعین نہیں ہے, اس کے علاوہ بھی ان کو جو وقت ملا ہے, انہوں نے مختلف سماجی NGOs وغیرہ جو بھی پلیٹ فارم ان کو ملے, انہوں نے ان کے تحت اس کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا. زبردست. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ نوجوانوں کے علاوہ باقی جو عام شہری ہے وہ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کریں, کیونکہ یہ وطن ہمارا ہے, یہ ملک ہمارا ہے, ہمیں اس کے لیے کام کرنا ہے. چاہے نوجوان ہیں یا بوڑھے ہیں یا بزرگ ہیں یا بچے ہیں, تمام لوگوں کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. اور شجرکاری مہم کا اگر ذکر کیا جائے تو کائنڈلی آپ اپنے گھروں میں چھوٹے چھوٹے پلانٹس لگا لیجیے, لیکن اس کی کیئر بھی کیجیے پلیز, اس کی دیکھ بھال کیجیے, کیونکہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھ بھی رہے ہوتے ہیں. جیسے آپ کے بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں نا, تو پھر فائدہ ہوتا ہے, ورنہ صرف لگا کے چھوڑ دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. شما, آپ کو پسند ہے پھول وغیرہ گھر میں لگانا, کوئی چھوٹے موٹے پودے لگانا؟ مجھے پھول بہت پسند ہیں. تھوڑے پھول پسند ہے, لگائے بھی تو ہیں؟ لگانے بھی پسند ہے. میں جب چھوٹی تھی تب بھی میں لگاتی ہوتی تھی زمینوں میں جا کے, تو کہیں مجھے نظر آنا چھوٹا سا پودا اگ رہا ہے تو اسے لے کے آنا, گھر میں لگا دینا, کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پلیس دیکھ کے وہاں لگا دینا. وہ کسی بھی چیز کا ہوتا تھا, مجھے وہ بہت پسند ہے. خیال بھی رکھتی تھی, پانی بھی دیتی تھی؟ بالکل رکھتی تھی, ظاہر سی بات ہے, پیارے لگتے تھے, لا کے ان کو لگاتی تھی, پھر پانی بھی دیتی تھی, کیئر کرتی تھی ان کی. سمیرا کو کتنا ٹائم ہو گیا سنگنگ کرتے ہوئے؟ میں تو سن 2008 میں ہوئی تھی, تو فرسٹ البم میری سن 2012 میں آئی تھی. بس پھر اللہ کو جو منظور ہوتا ہے, میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا, پھر سنگنگ میں نے چھوڑ دی تھی. تقریباً 6 سال سنگنگ میں نے نہیں کی, تو بعد میں پھر 6 سال بعد سٹارٹ لیا, تو الحمدللہ پھر اللہ نے کرم کیا ماشاءاللہ. زبردست. تو پھر لگے ہوئے ہیں, سلسلہ جاری ہے. جی بالکل جاری ہے. کتنے گانے اپنے گائے ہیں, کتنے اپنے لکھے ہوئے گانے گائے ہیں آپ؟ میرے 50 کے قریب سانگس ہیں, جن میں میں نے کوئی 15 کے قریب خود لکھے ہیں. خود لکھے ہیں. ہٹ رہے نہیں, سب تو نہیں, قسمت کی بات بھی ہوتی ہے. ضروری نہیں ہوتا کہ ہم جو بھی ورک کریں سارا وہ ہٹ ہو یا سب کو پسند آئے. تو اس میں کچھ سانگس میرے ہٹ ہو گئے. پہلے میری حمد ہوئی تھی, اللہ اللہ بول بندے, پھر ابھی جا کے ہوا تھا پنجابی سانگ ہے, پیچھے لگ کے لوکاں دے, تو ابھی لگے ہوئے ہیں, اللہ کرے گا انشاءاللہ. پیچھے لوکاں دے لگے ہوئی سانگ ہے, پیچھے لگ کے لوکاں دے, ٹھیک ہو گیا جی.
बॉलीवुड सॉन्ग था मेरा माशाल्लाह, हिट हुआ है। ज्यादा पंजाबी गाया आपने? मैंने मिक्स उर्दू पंजाबी सुरैकी क्लासिकल, हाँ सब मिक्स। वेरी नाइस। मैम आप सुनती है क्लासिकल म्यूजिक या कोई गाना, अगर फुर्सत मिल जाए, क्योंकि माशाल्लाह से बहुत ज्यादा काम हो रहा है, तो उसमें से अगर फुर्सत मिले तो कुछ सुनती हैं आप? नहीं, मैं बहुत कम सुनती हूँ। बहुत कम सुनती हैं। बहुत कम सुनती। ठीक हो गया मैम, वापस आपके काम पे आ जाते हैं। सर से भी थैलेसीमिया के बारे में बात करेंगे। ब्लड डोनेशन का जैसे मैंने जिक्र भी किया, कोरोना में बड़ा मुश्किल हुआ लोगों का, और काफी ज्यादा लोगों ने रिक्वेस्ट भी की, मैसेजेस भी आ रहे थे, फेसबुक पे भी ग्रुप्स बने थे, काइंडली डोनेट कीजिए, इनकी जिंदगी इस ब्लड से है। तो मैम कितना काम करे थैलेसीमिया पे आपकी फाउंडेशन? जी, थैलेसीमिया पे लायंस क्लब के मुख्तलिफ लायंस क्लब्स इंटरनेशनल के मुख्तलिफ क्लब्स जो हैं जी, वो इस पे कर रहे हैं। परमानेंट प्रोजेक्ट्स भी लिए हुए उन्होंने ब्लड डोनेशन के लिए कि किसी फाउंडेशन में जाके जो है वो वहाँ पे अगर 12 पैक्स हमने मंथली देने हैं तो वो हम देते हैं पैक्ड सेल्स के, और इस तरह से बाकी इसके अलावा साथ जो है वो बहुत एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है आज हमें कि ये क्योरेबल डिजीज है। बिल्कुल, क्योंकि अभी तक हमें इसका ये था कि इनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ कैन बी इम्प्रूव्ड, हमें ये नहीं था पता कि लाइफ कैन बी इंक्रीज टू। बाकी तो जो है मैम जैसे हम जिक्र भी कर रहे थे कि मैक्सिमम 21 ईयर अगर आप बहुत टेक केयर करते हैं अपने बच्चे के, और मैंने देखा है बहुत से पेरेंट्स को जब ब्लड नहीं मिल रहा होता किस तरह से वो रो रहे होते हैं, उनकी क्या सिचुएशन होती है कि प्लीज कोई डोनेट कर ले। क्योंकि हमारे साथ बहुत सी एनजीओज जब हम उनके इंटरव्यूज कर रहे होते तो वो बहुत सी स्टोरीज बता रहे होते कि पेरेंट्स की क्या सिचुएशन होती है कि जिस वक्त उनको ब्लड नहीं मिल रहा उनके बच्चों को। बहुत बुरा हाल होता है, और उस वक्त जब ब्लड लेके जाते हैं तो वो ऐसे लगता है कि जैसे जिंदगी की एक उम्मीद नजर आ गई है। और वाकई इसमें कोई शक नहीं कि ब्लड लगने के बाद पेशेंट्स की सूरत हाल भी बेहतर हो जाती है। एक दिली तस्कीन मिलती है उस वक्त, इंसान का अपना अंदर सेटिस्फाइड होता है कि वी आर डूइंग समथिंग। तो उसमें ये है कि अब तो मैं इंशाअल्लाह ताला जरूर ये डॉक्टर साहब के साथ हम डॉक्टर साहब की तरफ ही वापस आ रहे हैं। सर थैलेसीमिया का जैसे हम जिक्र कर रहे हैं और एक ही चीज माइंड में आती है, जी ब्लड दे दीजिए, थैलेसीमिया के पेशेंट है ब्लड लगेगा। सर आपने हमें बताया कि इसका इलाज मुमकिन है, लोग रिकवर कर जाते हैं, अल्लाह उनको शिफा दे देता है। सर किस तरह से? मैंने आज तक, मैं पर्सनली अभी तक किसी ऐसे डॉक्टर को नहीं मिली जिसने ये बात की हो कि ये ठीक हो जाएंगे और ब्लड भी इनको नहीं लगेगा। सर ये मुझे जरा डिटेल में बताइए कैसे पॉसिबल है? लेकिन जिस तरह मैं पहले बता चुका हूँ कि मेडिकल साइंस इतनी एडवांस होने के बावजूद भी बहुत सारी जगह पे आज भी बहुत सारी बीमारियों को कहती है कि ये इडियोपैथिक है जी, और टाइम वाइज उसका इलाज निकल आता है। ठीक है, जैसे आज देखें आप कोरोना का कह रहे हैं कि कुछ नहीं हो सकता, एक जमाना था ट्यूबरकुलोसिस के बारे में कहा जाता था कि इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं, लेकिन आ गया। क्यों? कि रब की जात ने इंसान को एक महदूद वसाइल दिए और उसको एक महदूद अकल दी है। अगर आज दुनिया में सारा कुछ एकदम ठीक हो जाए तो रब की जात को शायद कोई पहचाने ही ना। रब ने अपनी बहुत सारी चीजें हिडन रखी हैं टाइम टू टाइम। और फिर एक हदीस के चंद अल्फाज हैं, लिकुल्ल दाइन दवाउन। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस कायनात में इंसान के उतारने से पहले रब कायनात ने, जिसने 6-7 दिनों में ये जमीन और आसमान बनाए हैं, उसने हर वो चीज रख दी है जो इंसान की जरूरत है। और ये हो नहीं सकता है कि वो जरूरत मौजूद हो तो इंसान बीमार रह के मर जाए। ढूंढना हमारा काम है। मैं उस चीज को फाइंड कर रहा हूँ जी। और अभी तक, क्योंकि 2010 में हमने स्टार्ट किया था, हमें 10 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह इस काम को करते हुए। हमारे पास पूरे पाकिस्तान से तकरीबन कोई 800 के करीब थैलेसीमिया मेजर के बच्चे हैं, थैलेसीमिया माइनर भी हैं, और हमारे पास 21 टाइप्स हैं। पूरी दुनिया में शायद ऐसा कोई एग्जांपल नहीं है आपके पास कि किसी एक अम्ब्रेला के अंदर इतने ज्यादा ब्लड के डिसऑर्डर जो है ना वो डील किए जा रहे हो। उसमें ब्लड कैंसर भी हैं, प्योर रेड सेल डिप्लेजिया है, एक्यूट माइलॉइड ल्यूकेमिया है, क्रॉनिक माइलॉइड ल्यूकेमिया है, एक्यूट लिम्फोप्लास्टिक ल्यूकेमिया है, इसी तरह हीमोफीलिया है, थैलेसीमिया मेजर है, माइनर है, इसी तरह जो है ना वो बाकी ITP के भी हैं। बहुत सारी चीजें हैं जिनको हम अल्हम्दुलिल्लाह ट्रीटमेंट कर रहे हैं और वो इस वक्त नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे हैं। सबसे मुश्किल हमें 2 केसेस में आती है, खासतौर पर थैलेसीमिया की जिस तरह आप बात कर रही हैं, क्योंकि ये एक ऐसा जेनेटिक डिसऑर्डर है जिसको अभी तक दुनिया कहती है कि जिसका ट्रीटमेंट नहीं है। बिल्कुल। हम अब तक 10 सालों में इन बच्चों की लाइफ इतनी ईजी कर चुके हैं कि जिन बच्चों को 15 दिन बाद ब्लड लगता था आज 2-2, 3-3 महीने बाद लगता है। जिनको वीकली लगता था उनको भी इसी तरह 2-2 महीने, 1.5 महीने बाद लग रहा है। सर सॉरी मैं आपकी बात को कट करिए, ये मेजर और माइनर में ये फर्क है
किसी को 8 दिन बाद लग रहा है, किसी को 15 में लग रहा है। माइनर में तो लगता नहीं है, माइनर में जब तक उसका कोई टेक्निकल इशू नहीं बनता, मतलब खुदा ना खास्ता खातून है, बच्ची है जिसको माइनर है, तो वो जब प्रेगनेंसी की एज में आती है, प्यूबर्टी की एज में आती है, मेंसेस उसको स्टार्ट होते हैं, तो बहुत ज्यादा ब्लड जाया हो तो फिर वो पता चलता है कि जिसको ब्लड की जरूरत है, अदरवाइज जिंदगी में उसको ब्लड की जरूरत नहीं रहती। ये माइनर है। इसी तरह इंटरमीडिएट में भी बहुत कम होता है कि जरूरत पड़े। मेजर जो है वो उसमें ज़रूरत पड़ती है कुछ बच्चों को। और मज़ेदारी की बात है कि जितना ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता जाता है, मल्टीपल ट्रांसफ्यूजन, उतना ही उसका पीरियड कम से कम होता चला जाता है, क्योंकि ब्लड जिस तरह आप कहते हैं ना, बॉडी बिल्कुल पंजाबी में कहते हैं फोकी होती जाती है, उसमें इम्यून सिस्टम बिल्कुल ख़त्म हो रहा होता है और बाकी जितने भी ऑर्गन्स हैं वो सारे के सारे डैमेज हो रहे होते हैं। और सबसे बुरी बात इसमें ये होती है कि मल्टीपल ट्रांसफ्यूजन से बज़ाहिर तो हम लाइफ को सेव कर रहे होते हैं, बच्चा जिंदा है, चल फिर भी रहा है, उसका कलर भी नॉर्मल है, लेकिन उसके अंदर मौजूद जो आयरन है वो आपकी लिवर को भी तबाह कर रहा है, स्प्लीन को भी तबाह कर रहा है, हार्ट को भी तबाह कर रहा है और लेटर ऑन लंग्स को और ब्रेन को तबाह कर देता है, जिसकी वजह से इन बच्चों की डेथ होती है। हमने 10 सालों में अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बड़ी हमारी कामयाबी ये है कि ना सिर्फ इन बच्चों को हमने सेव किया है, इनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ाई है, बल्कि हमने अल्लाह की रहमत से ऐसी मेडिसिन अपनी होम्योपैथी में जो है फाइंड आउट कर ली है, जो इनका जो अक्सर इशू है, जो आयरन की लेशन इनके लिए थेरेपी जो स्टार्ट होती है, वो हमने इनका आयरन लेवल बहुत जल्दी इनका रिड्यूस करके इनकी लाइफ सेविंग जो है ना वो कर ली है। जबरदस्त। सर, कोई ऐसा बच्चा या कोई ऐसी खातून जिसे ब्लड लग रहा हो वीकली या मंथली, जो भी मेजर में आता हो, तो उसको मेडिसिन से रिकवर किया हो, अब ब्लड की जरूरत ना हो, कोई ऐसा केस आया? जी, हमारे पास इस वक्त मुरीद के से 2 बच्चे हैं, आयशा और फहद, क्योंकि मुझे तो अक्सर इन बच्चों की शक्लें भी याद हैं और नाम भी याद होता है, मैं इतना इन लोगों में इन्वॉल्व होता हूँ, तो मतलब मेरा आप यूँ समझ लें कि 80% टाइम इन बच्चों के लिए ही अब गुजरता है, रिसर्च करते हुए, स्टडी करते हुए, मेडिसिन बनवाते हुए, क्योंकि मैं अपनी मेडिसिन बनवाता हूँ, मेडिसिन मार्केट की यूज़ नहीं करते, हम स्पेशल इन बच्चों के लिए मेडिसिन बनवाते हैं। आयशा फहद हमारे मुरीद के डिस्ट्रिक्ट शेखोपुरा से तल्लुक़ रखते हैं, उनको मंथली ब्लड ट्रांसफ्यूजन होती थी और उनकी भी बाकी बच्चों की तरह जिस तरह बोन डी शेप हो जाती हैं, लिवर इनलार्जमेंट, स्प्लीन इनलार्जमेंट, तो फहद को मेरे ख्याल इस वक्त 2.5 साल हो गए, 3.5 साल सॉरी, और उसकी सिस्टर है आयशा, उसको इस वक्त 2.5 साल हो गए, उनको 3.5 सालों में 1 दफ़ा ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ी है। माशाल्लाह, ये हमारी इस वक्त तक एक कामयाबी है। और बाकी बच्चे, अच्छा, ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि इसमें जो 2.5 साल हो गए। मेन एक करैक्टर है, मे भी अगर कुछ लोगों का आपके इस टीवी चैनल के तवसत से आपके अल्फाज से भला हो जाए, जैसे ही डायग्नोज हो जाए, वो बच्चे जो अर्ली स्टेजेस पे हमारे पास आ जाते हैं, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बिल्कुल नॉर्मल बच्चे की तरह होती है। अच्छा, इनमें इशू क्या आता है कि जो बच्चे होम्योपैथी ट्रीटमेंट नहीं लेते, जो आज तक 10 सालों में हमने देखा है, उनकी बोन डी शेप होती है, हाइट नहीं बढ़ती, वेट नहीं बढ़ता, कलर उनका बिल्कुल काला स्याह हो जाता है। जो बच्चे हमारे पास अर्ली स्टेजेस पे आ गए हैं, 3rd मंथ में, 4th मंथ में, जैसे ही डायग्नोज हुआ है, ये चले 6 मंथ, विद इन 1 ईयर आ गए, उनकी सबसे क्वालिटी ऑफ लाइफ खूबसूरत तरीन, हाइट उनकी बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह, वेट उनका बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह, कोई बोन डी शेप नहीं होती, कोई लिवर जो है इनलार्जमेंट नहीं होती, कोई स्प्लीन इनलार्जमेंट नहीं होती, और उनका हम 20 मल्टीपल ट्रांसफ्यूजन के बाद, क्योंकि होता ऐसा है कि आफ्टर 36 ट्रांसफ्यूजन के बाद किलेशन थेरेपी शुरू करते हैं ना, जो आयरन लेवल को कम करने के लिए, और वो इट्सल्फ इतना पेनफुल तरीका है कि 8 घंटे बच्चा बैठा रहता है, वो नीडल लगी रहती हैं। अब एक छोटा बच्चा जिसकी भागने की, खेलने की उम्र है, उसको आप घंटा बिठा छोड़ेंगे, अच्छा उसकी माँ क्या करेगी, उसने घर के बाकी बच्चों को कैसे संभालना है, या उसका बाप अगर उसके टेक केयर कर रहा है तो वो बेचारा क्या काम करेगा। तो हमारे उन बच्चों के जो अर्ली स्टेजेस पे आ जाते हैं, ना माँ को इस तरह की कोई प्रॉब्लम होती है, माँ अपने काम कर रही है, बच्चा भाग रहा है, खेल रहा है, उसको कोई किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है, और उसको हम आफ्टर 20 ट्रांसफ्यूजन हम उसको वो मेडिसिन साथ करवा देते हैं कि इसका आयरन लेवल जो है ना वो जबरदस्त। सर, इस बारे में मजीद बात करेंगे और लोगों को ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस देंगे। अल्लाह ना करे किसी को ये बीमारी हो, अगर है तो उस नाउमीद मत हुई, क्योंकि इसका ट्रीटमेंट मुमकिन है। डॉक्टर साहब से राबता कीजिए, हम आपको नंबर भी इनका जरूर देंगे, ताकि अगर हो सकता है आपके बच्चे दोबारा अपनी जिंदगी में जिस तरह से नॉर्मल बच्चे जिंदगी गुजार रहे हैं, इंशाल्लाह वो भी उसी तरह से जिंदगी गुजार सकते हैं। यहाँ वक्त हुआ छोटी सी ब्रेक का, लेकिन ब्रेक से पहले हमारे साथ सुमेरा मौजूद है, तो उनकी खूबसूरत सी आवाज में हम गाना भी सुनेंगे, फिर वापस आके इस बारे में बात करेंगे।
सजना दिलहारी तेरी यादां माते सजना में वारी तेरी निगाह माते सजना दिलहारी तेरी यादां माते सजना में वारी देखे मैनू हसना रुआ कर मेहरबानी ओ कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी तेरी जुदाई मैनू बजे वांगू तीर तेरे हथ विच मेरे हथ दी लकीर ओ तेरी जुदाई मैनू बजे वांगू तीर तेरे हथ विच मेरे हथ दी लकीर कहंदा मेरा दिल तेरे कोल कोल बहना हुन नहीं जुदाई से नी दूर नहीं हो रहना कहंदा मेरा दिल तेरे कोल कोल बहना हुन नहीं जुदाई से नी दूर नहीं हो रहना देखे मैनू हसना रुआ कर मेहरबानी ओ कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी अखियां च हर वेले तेरी तस्वीर तेरे नाम लिखी रब मेरी तकदीर ओ अखियां च हर वेले तेरी तस्वीर तेरे नाम लिखी रब मेरी तकदीर तेनू वेख वेख मेरे साह चलदे अखां विच तेरे नां दे दीवे बलदे तेनू वेख वेख मेरे साह चलदे अखां विच तेरे नां दे दीवे बलदे देखे मैनू हसना रुआ कर मेहरबानी ओ कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी कर मेहरबानी ओ कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी वे कर मेहरबानी वेलकम बैक। जी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आज हम थैलीसीमिया के पेशेंट के बारे में बात कर रहे थे ब्रेक से पहले कि किस तरह से उनको ट्रीट किया जा रहा है, और बहुत से ऐसे लोग सेहतयाब हुए हैं जिन्हें वीकली अगर ब्लड लग रहा था और अब काफ़ी अरसे से उनको ब्लड नहीं लग रहा। माशाल्लाह से वो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे हैं जिस तरह से दूसरे लोग, दूसरे बच्चे गुजारे होते हैं। खैर, जब हम बीमारियों का जिक्र करते हैं या ऐसी प्रॉब्लम्स का जिक्र करते हैं या ऐसी वेलफेयर का जिक्र करते हैं जो दूसरों को हेल्प कर रही होती है, जिसमें उनका अपना कोई फ़ायदा नहीं होता, बेलोस अल्लाह की रज़ा के लिए दूसरों को हेल्प करते हैं, तो वही खतीजा वेलफेयर क्लिनिक का जिक्र करना भी ज़रूरी है। खतीजा वेलफेयर क्लिनिक जो मार्च में स्टार्ट हुई और इसका मकसद था लोगों को ट्रीटमेंट देना, स्पेशली शुगर के मरीजों को जिनकी अद्वियात वहाँ फ्री है, उनका जो टेस्ट होते हैं, जितने भी डॉक्टर उनको बताते हैं टेस्ट उनके बिल्कुल फ्री किए जाते हैं। अगर उनको इंसुलिन की ज़रूरत है और डॉक्टर ने उनको रिकमेंड किया है तो भी उनको फ्री में दी जाती है। बेहतरीन सहूलियात के साथ जितने भी मरीज़ आते हैं उनको ट्रीटमेंट दिया जाता है।
जैसे कोरोना आया तो थोड़ा इसी चेंजिंग आ गई, क्योंकि एसओपीज को भी फॉलो करना था, हजूम नहीं बनाना था उस क्लिनिक पे। तो क्या किया, ये एक फोन नंबर जो मेरी स्क्रीन पे भी चल रहा है, आपने जब भी जाना है अपने मरीज को लेके, या अगर आपको खुद को शुगर है तो आपने काइंडली इस नंबर पे पहले राबता करना है। जो डॉक्टर आपको वक्त देगा आपने उस वक्त जाना है, क्योंकि आप अगर उससे पहले जाएंगे तो आपको वेट करना पड़ेगा। उसके अलावा वहां पे गेट टुगेदर ज्यादा हो जाएगी, लोग ज्यादा इकट्ठे हो जाएंगे, हजूम ज्यादा हो जाएगा, तो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो लिहाजा हमने कोरोना से भी बचना है, उसके साथ साथ जो अगर आपको कोई बीमारी है तो उसकी ट्रीटमेंट के लिए आपने वहां भी जाना है। शुगर के अलावा जो दूसरे अमराज है उनकी अभी ट्रीटमेंट वहां किया जा रहा है, उनके भी डॉक्टर्स वहां मौजूद हैं, लेकिन आपने जाने से पहले इस नंबर पे राबता करना है जो मेरी स्क्रीन पे आ रहा है। उसके बाद आपने डॉक्टर जो आपको वक्त देगा उसके मुताबिक आपने जाना है। ये नंबर आप अपने इर्द गिर्द के लोगों को भी दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा हो। मैम, क्योंकि आप भी एक वेलफेयर के साथ काम करिए, आप हेल्थ पे काम करिए, एजुकेशन पे काम करिए, हंगर पे काम करिए। मैम, वही खतीजा भी माशाल्लाह खतीजा वेलफेयर क्लिनिक जो है मार्च से काम कर रही है, शुगर पे काम किया जा रहा है, दूसरी जितनी भी बीमारियां उन पे भी काम किया जा रहा है। क्या कहना चाहेंगे मैम इनके बारे में? जी, ये बहुत अच्छा कॉज है और इसे जरूर करना चाहिए, क्योंकि जो हमारा ऐसा अंडर प्रिविलेज तबका है जी, उनको समटाइम्स बीमारी होती है लेकिन पता नहीं होता और उसका उनको अंदाजा नहीं होता कि they have got this disease। तो जिस वक्त ये माशाल्लाह जैसे खतीजा वेलफेयर इतना अच्छा मुगलपुरा का मैंने पहले भी नाम सुना हुआ है और बड़ा अच्छा ये काम कर रहे हैं, तो उस वक्त मैंने लायंस क्लब इंटरनेशनल के तवसत से दी लाहौर लाइसियम शालीमार कैंपस में डायबिटीज़ का जो वर्ल्ड डायबिटीज़ डे है उसका पूरा वीक किया था, और वहाँ पे लोगों को बुला के डोमेस्टिक स्टाफ, पेरेंट्स, बच्चे, स्टाफ सबका वहाँ पे तकरीबन उस वक्त 500 लोगों का मुफ्त टेस्ट हुआ था। जबरदस्त। तो उसी वक्त फिर बाद में जो है वो अब मुझे लोगों से पता चल रहा है कि यहाँ पे खतीजा ट्रस्ट भी चल रहा है इसी सारे सिलसिले में। तो ये एक बहुत अच्छा है और इसकी रिप्यूट भी यहाँ पे बहुत अच्छी है कि ये लोग बहुत टेक केयर करते हैं और बड़े अच्छे तरीके से हर मरीज को प्रॉपरली केटर करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल ऐसे है। और इनका तो मैंने ये सुना है कि ये लोग इंसुलिन और मेडिसिन और ये भी सारा साथ बिल्कुल फ्री में देते हैं। तो इसमें इंशाल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि मिलके we should join our hands together और लायंस क्लब और खतीजा ट्रस्ट जो है वो मिलके एक दूसरे के लिए जिस तरह से जो भी है मैक्सिमम कर सके। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ घर में कोई ना कोई एक फर्द जरूर इस बीमारी में मुब्तला होता है, बेशक अब उसकी मेडिसिन लेना रोजाना की बुनियाद पे बड़ा मुश्किल हो जाता है आज के दौर में। देखिए, हमारे यहाँ जो इस वक्त सूरत हाल चल रही है, लोगों का जो सोशो इकोनॉमिकल रेट है वो बहुत नीचे जा रहा है। बिल्कुल। और ऐसी सूरत में आपकी खतीजा वेलफेयर का खासतौर पर शुगर पे काम करना ये बहुत ही खुश आइंद है, और क्योंकि हमारे यहाँ इंसुलिन बहुत महंगी है और अगर कोई लेना भी चाह रहा है तो वो क्वालिटी इंसुलिन की वो नहीं मिलती। और दूसरी बात यह है कि उनको प्रॉपर गाइडलाइन देना कि इंसुलिन आपने यूज़ कैसे करनी है और किस स्टेज पे करनी है। आप अगर बाकी मेडिसिन से गुजारा कर सकते हैं वो डेफिनेटली डॉक्टर बताएगा, क्योंकि इंसुलिन तो लास्ट स्टेजेज पे जाके करती है। तो कुछ लोग कहते हैं कि यार शुगर हुई वो फर्स्ट स्टेज पे ही इंसुलिन स्टार्ट कर लें, उनका इम्यूनिटी जो सिस्टम है वो खराब हो जाता है। मैं समझता हूँ कि खतीजा वेलफेयर का एक बहुत अच्छा एक इकदाम है कि अगर वो ना सिर्फ उनकी टेक केयर कर रहे हैं बल्कि उनको अगर इंसुलिन भी फ्री दे रहे हैं। मैं समझता हूँ इस वक्त हमारे मुल्क की और हमारे जो लोगों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि उनकी सेहत की जो है ना वो टेक केयर की जाए और उनको मुखलसाना मशवरा दिया जाए कि आपको इस वक्त ज़िंदगी की सिलसिला जारी रखने के लिए आपको ज़रूरत किस चीज़ की है। बिल्कुल ऐसा है डॉक्टर साहब, जैसे आप जिक्र कर रहे थे, बड़ा ज़रूरी है कि इस ऐसे लोगों को हेल्प भी किया जाए, और जो वेलफेयर या कोई भी ट्रस्ट या डॉक्टर हजरात इस तरह से आपको अगर हेल्प करें तो काइंडली मिलजुल कर उनको एक तो अप्रिशिएट कीजिए और उनका साथ दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप फाइनेंशियली किसी को हेल्प करते हैं, अपनी सर्विसेज दे सकते हैं, दूसरों को बता सकते हैं, क्योंकि अगर आप किसी को एडवाइस करते हो तो अल्लाह ताला उसका भी अजर देता है, अगर उसको उसकी वजह से उसकी ज़िंदगी बच जाती है या उसको कोई भी फ़ायदा हो जाता है। मोहम्मद आरिफ, आप क्या कहना चाहेंगे इस वेलफेयर पे, क्योंकि आप भी माशाल्लाह से काफ़ी सोशल वर्क कर रहे हैं बलूचिस्तान में? नहीं, माशाल्लाह एक बहुत अच्छा इक़दाम है आपके खतीजा वेलफेयर ट्रस्ट का पाकिस्तान के लिए जो खिदमत उन्होंने शुरू किया है। तो आपके चैनल के तवसुत लोगों को इस चीज़ से मुस्तफ़ीद होना चाहिए, लोगों को, बल्कि ख़ुद भी नहीं, अपने अजीज़ करीब रिश्तेदार, जो भी लोग जो इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते, बीमारी है, वबा है, ये तो बहुत बड़े तादाद में लोग इस बीमारी में मुब्तला हैं, शुगर जैसी बीमारी से। तो अगर ये आप पाकिस्तान में उनको खतीजा वेलफेयर की जानिब से इतने बड़ा अच्छा मौका मिला है खिदमत का, तो वो ख़ुद भी इसमें भरपूर हिस्सा लें, बल्कि अपने अजीज़ करीब रिश्तेदारों को भी वो एडवाइस करें कि वो जाएँ और
बर वक्त अपना इलाज करवाएं। बिल्कुल ऐसा तो है। अल्लाह इस पे खदीजा वेलफेयर ट्रस्ट को अजर भी देगा और जो काम इन्होंने शुरू किया अल्लाह बरकत भी दे, हम दुआ करें। बिल्कुल बिल्कुल, आमीन आमीन। मोहम्मद आरिफ, जैसे हम कोरोना की बात करते हैं तो फौरन से हमारे माइंड में अपना टाइगर फोर्स आ जाती है कि क्योंकि पहले इंतजामिया साथ नहीं दे रही थी, शॉप बंद करवाई जाती थी तो नहीं होती थी, टाइम पे नहीं होती थी, अगर पुलिस वाले आते भी थे एक मुश्किल सा सीन देखने में आता था। टाइगर फोर्स किस तरह से काम कर रही है बलूचिस्तान में? बलूचिस्तान में और ओवरऑल पाकिस्तान में टाइगर फोर्स बनाई इस मकसद से गई थी कि अगर सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई, पाकिस्तान को कर्फ्यू की तरफ लेके जाना पड़ा, पाकिस्तान में मुकम्मल लॉकडाउन करना पड़ा, तब टाइगर फोर्स का एक बहुत ज़्यादा रोल होता। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने करम किया पाकिस्तान पे कि हम उस तरफ नहीं गए, लेकिन ओवरऑल टाइगर फोर्स ने अपना बहुत अच्छा किरदार अदा किया। ये हुकूमत की एक खुशाइन फैसला इसलिए था कि टाइगर फोर्स में मुख्तलिफ तबक़े फ़िक्र से, मुख्तलिफ सियासी जमातों से, मजहबी जमातों से, पाकिस्तान का हर वो शहरी जो पाकिस्तान के लिए खिदमत का जज्बा रखता था वो सारों ने पार्टिसिपेट किया। लाखों की तादाद में मेंबर बने पूरे मुल्क से, हमारे बलूचिस्तान से लाखों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। तो इसमें उन्होंने घर घर जाके सबसे पहला जो काम किया, जो पाकिस्तान में सबसे बड़ी कमी थी, लोगों को पता ही नहीं था कि ये बीमारी असल में है क्या। इस बीमारी से ना इसका कोई इलाज था, ना इसकी कोई मेडिसिन थी। एक ही इलाज था कि आपको एहतियात करना है, घरों में रहना था। जिनको ये सिम्टम्स थे, जिनके अंदर जो बीमारी के अलामात पाए जाते थे, उनको बस हिदायत करना पड़ता था कि आप अपनी फैमिली से भी, उन बुजुर्गों से भी दूर रहें जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है। तो आप दूर रहेंगे तो आप खुद को भी फ़ायदा दे सकेंगे, अपने अजीज़ करीब रिश्तेदार को भी दे सकेंगे। तो अवेयरनेस के ऊपर टाइगर फोर्स ने बहुत ज़्यादा काम किया। और उसके बाद पाकिस्तान लेकिन उसके साथ कुछ चीज़ें भी देखने में आई जहाँ पॉजिटिव काम होता है, कुछ ना कुछ क्रिटिसाइज भी किया जाता है। वहाँ पे टाइगर फोर्स के बारे में ये भी कहा गया कि बिला वजह लोगों को थोड़ा तंग भी किया जा रहा है, अपना जरा रोब भी डाला जा रहा है कि भाई बंद कर दीजिए, हम आ गए हैं। मतलब इस तरह की सूरत हाल भी देखने में आई है। देखिए ये चीज़ें कहीं भी सच्चाई इस तरह की चीज़ों में नहीं होती। ये मुख्तलिफ हमारे जो सियासी इख्तलाफात की बिना पे भी लोग इस तरह की बातें कर दी जाती हैं। देखिए हुकूमत और अपोजिशन का काम होता है कि एक तरफ से अच्छा किया जाता है, दूसरी तरफ से चाहे जितना भी अच्छा हो। तो पाकिस्तान में बदकिस्मती से लेकिन ये वायरस तो अपोजिशन को भी लग रहा है, गवर्नमेंट के लोगों को भी लग रहा है, तो इसमें मेरा नहीं ख्याल के सियासत होनी चाहिए। इसमें अब भी बड़े फिक्र की जरूरत है कि इस वक्त तमाम नौजवान, आपके चैनल के तवसुत भी हम लोगों से यही पैगाम देंगे कि आप लोग अभी देखें, ईद का माहौल है, ईद में लोग मिलने जुलने के रुझान को फिर ज्यादा बढ़ाएंगे। अगर अल्लाह ना करे जो कोरोना अब नीचे की तरफ जा रही है, अगर ये फिर से ऊपर थोड़ा सा भी गई तो पूरी दुनिया का राब्ता फिर से पाकिस्तान से खत्म हो जाएगा। पाकिस्तान से फिर बहुत सारी चीजों का मुश्किलात आएंगी। यहाँ पे एक ऐसा तबका है जो तबका बड़ी मुश्किल से अपना रोजी रोटी खाता है। आज बड़ी मुश्किल से हुकूमत वक्त ने इस चीज का मुकाबला किया। अब बहुत ज्यादा जरूरत है हमारे नौजवानों को भी, बुजुर्गों को भी, बच्चों को भी कि इन चीजों का खास ख्याल रखें। ईद पे सबको वीडियो पैगाम पे मुबारकी दें, सोशल मीडिया के जरिए मुबारकी दें, मिलने जुलने से गुरेज करें। मोहम्मद आरिफ, जब ये वायरस नहीं था तो हम मैसेज की हद तक ही लोगों को ईद मुबारक कह रहे थे, मैसेज या फोन की हद तक ही एक दूसरे से राबता कर रहे थे। लेकिन जैसे वायरस आया ना, लोगों को बड़ा दिल कर रहा है जा जाके मिलने को। मैंने देखा ज्यादा तादाद में लोग घरों से बाहर जा रहे हैं। पहले आप फोन पे बात कर रहे थे, अगर मना कर दिया कि नहीं जी मिलना नहीं, तो सब लोगों का दिल है कि जी हम जाके मिले। नहीं, इंसानी फितरत में भी शुमार है। वो डॉक्टर साहब ज्यादा बताएंगे कि इंसान को जिस चीज से रोका जाता है उसकी तरफ ज्यादा जाता है कि देखें ये है क्या। तो पाकिस्तानी हमारी कौम ऐसी है जिस चीज से हम रोकते हैं तो उसको वो सर्च करने की कोशिश करती है कि आखिर है क्या चीज जो रोक रहे हैं। और फिर लोगों में फिर एक तजस्सुस है कि हम मुसलमान हैं, हमारे अंदर ईमान का जज्बा है, कुछ भी नहीं है। ये मुख्तलिफ सोच के मालिक होते हैं लोग, लेकिन इस बीमारी को सीरियस लेना चाहिए। इस ईद पे ज्यादा एहतियात करना चाहिए। हमारे कुछ ऐसे तबके हैं जो अपनी डेरों में, बैठकों में बैठते हैं ईद वाले दिन, और मुख्तलिफ कबाइल लोग, उनके इलाके के मोतबरीन अकाबरीन आके उनसे ईद मिलते हैं। तो इस बार कम अज कम एहतियात करें, क्योंकि पिछली ईद में भी SOPs का ख्याल ना किया गया तो कोरोना ने तेजी ली। हम नहीं चाहते कि अब इस बार बढ़े और फिर हुकूमत ऐसा कोई फैसला ले जो निचला तबका बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो अपने लिए नहीं, कम अज कम पाकिस्तान के उन शहरियों के लिए जो 2 वक्त की रोटी मुश्किल से खाते हैं, तो उनका ख्याल रख के भी हमें SOPs पर अमल करके ईद गुजारनी होगी। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान बड़ा स्ट्रॉन्ग है कि अल्लाह की तरफ से आई, और यकीनन अल्लाह का जब चाहेंगे इसको खत्म कर देंगे। लेकिन उसके साथ
साथ अल्लाह ताला ने एहतियात भी बताई, इलाज भी बताया, ये भी बताया कि अगर कोई बीमारी है तो उसको किस तरह से ट्रीट किया जाना है, ये इलाज, डॉक्टर हज़रात, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने वसीले बनाए। तो काइंडली एक ही चीज़ पे मत रहिए। इसमें एक और चीज़ है, हमारे उलमा इकराम को भी ये किरदार अदा करना चाहिए। उन्होंने लोगों को बताना चाहिए था कि एहतियात भी एक सुन्नत है, आप एहतियात करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि एहतियात जिंदगी है। बिल्कुल सही हो गया। डॉक्टर साहब, हम कोरोना का जिक्र करते हैं, मैं और आरिफ ने जितनी भी बात की कोरोना पे, हमने यही कहा कि इलाज मुमकिन नहीं है, पॉजिटिव आ जाएगा तो एहतियात कीजिए। लेकिन आपके यहाँ अल्लाह की खास एक रहमत है, बरकत है, अल्लाह ने बड़ी शफा दी आपके हाथ पे। आपने कोरोना के पॉजिटिव पेशेंट को भी ट्रीट किया? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास खासतौर पर उस वक्त केसेस बहुत ज़्यादा है जब हॉस्पिटल्स में रशिंग की वजह से वहाँ पे केस नहीं लिए गए जी। और इसमें कुछ क्योंकि प्रॉब्लम कानूनी तौर पर था, गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया कि जी SOPs बहुत ज़्यादा सख्त थे और एक पैनिक कंडीशन थी। हाँ जी। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। और मैं माजरत के साथ एक बात कहूँगा, देखिए पब्लिक चलती है गवर्नमेंट लेवल पे, जो लोग काम कर रहे होते हैं ना, गवर्नमेंट लेवल के लोगों से गलती ये हुई या कोताही ये हुई या उनकी नालायकी कह ले, मैं कहूँगा ये हुई कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की उस वक्त मीटिंग्स हुई, आप रिकॉर्ड उठा के देख लें, किसी ने मास्क नहीं पहना हुआ। जी। अब देखिए मैं एक अनपढ़ बंदा हूँ जी, मैं मुआशरे में रह रहा हूँ, मुझे आप कहते हैं घर में बैठ जाओ, आप 300 बंदा साथ लेके, किसी ने मास्क नहीं पहना हुआ, आप मेरे लीडर हैं, मैं कैसे घर में बैठ जाऊंगा? लोगों के अंदर बाकी हम अच्छी चीज फॉलो करें ना करें, ये चीज सबसे पहले फॉलो करते हैं। एक एग्रेशन आई लोगों में, लोग फिर निकले। लेकिन जब जिसका कोई अजीज, कोई रिश्तेदार को फिर प्रॉब्लम हुई, फिर लोग दोबारा वापस आए अपने घरों में। जी, एग्रेशन किस वजह से आई, जो मैंने आपको रीजन बताया। हाँ जी। सेकंड, हमारे पास होम्योपैथ्स के पास जो हमारी फैमिली ऑलरेडी चल रही है, हाँ जी, उनको हमने पहले ऑलरेडी इम्यूनिटी बूस्टर भी दिए। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी ज़ाती ज़िंदगी में ये कोशिश करता हूँ कि लोगों को वो चीज़ें बताएं कि हमारे पास उनको आना ना पड़े। मतलब मैं लोगों को बताया कि जी आप दही खाएं, जिन लोगों को जोड़ों की प्रॉब्लम है, जिन लोगों के अंदर विटामिन डी की कमी है, वो लोग जो डैम्प एरियाज में रहते हैं, चले बाहर नहीं निकल सकते, वो कम से कम 1 पाव दही सुबह के टाइम रोजाना जरूर खाएं कि उनका विटामिन डी का लेवल जो है ना वो कंप्लीट रहे। उसमें विटामिन ई भी है, विटामिन डी भी है बहुत ज्यादा। इसी तरह हम सिट्रस का मौसम था जब फरवरी में आया है, सिट्रस खाएं, सिट्रस में विटामिन सी बहुत ज्यादा है। अच्छा, लेकिन हमें इस चीज़ का नहीं पता कि सिट्रस से भी ज़्यादा एक चीज़ में विटामिन सी है, वो है शिमला मिर्च, वो हम यूज़ ही नहीं करते। अब कौन बताएगा? मैं अपने पेशेंट्स को, हमारी जो फैमिलीज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास ट्रीटमेंट लेने के लिए आती हैं, वो इस तरह लगी हुई हैं कि जिस तरह वो कहते हैं कि जी आप हमारे लिए पी रहे हैं, जो आपके मुंह से निकला, हम वो चीज़ें बताते हैं। मतलब इम्यूनिटी बूस्टर सबसे बड़ा ये है। आपके टीवी चैनल के वाले से उन लोगों के लिए जो बेचारे गरीब गुरबा हैं, क्योंकि आजकल तो जो मीडियोकर तबका था वो भी बिल्कुल उस रेशो में आ गया। आप छान, जो खवातीन घरों में छान, जो आटा छान के पहले वो फेंक देती थी, मैंने अपनी ज़िंदगी में 20-22 साल की जो प्रैक्टिस है उसमें उससे बड़ा इम्यूनिटी बूस्टर मैंने नहीं देखा कोई। ठीक है। कि उसका कावा बना के आप पिए, ठीक हो गया। बड़े टेबल स्पून 2-3 डाल लें, उसको अच्छी तरह से बॉयल कर लें जैसे आप चाय बनाते हैं। उसके बाद टेस्ट इनहेंसिंग के लिए आप उसमें शुगर डाल लें, आप हनी डाल लें, आप उसमें शक्कर डाल लें, लीमू डाल लें, व्हाटसोएवर जो चाहे आप। एक बार पी लें। अगर आप गर्म नहीं पी सकते उसको फ्रिज में रखें, ठंडा करके पी लें। ये सबसे बड़ा इम्यूनिटी बूस्टर है। दूसरा जो इम्यूनिटी बूस्टर है वो है स्पिनक, हमारी पालक। अब आप लोग क्योंकि घरों में काम करते हैं, जो ख़वातीन घरों में बनाती हैं खाना, वो क्या करती हैं कि पालक को उबाल लिया, वो पानी फेंक दिया और वो फोक रख लिया जी। जो उसका पानी है उसमें सबसे ज्यादा वो जो कैलोरीज हैं, वो सबसे ज्यादा ताकतवर चीज है। बिल्कुल ऐसे ही होता है। मैम आप भी ऐसे करती हैं? नहीं पा अच्छा, आप नहीं करती। ये चीजें इम्यूनिटी बूस्टर हैं। हमारी होम्योपैथी मेडिसिन में बहुत सारी ऐसी हमारी मेडिसिन है जो इम्यूनिटी बूस्टर हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 3 कोरोना के हवाले से आर्टिकल तैयार हो रहे हैं जो इंशाल्लाह अब्रॉड से पब्लिश होंगे, और उसमें हम बताएंगे कि हमने पाकिस्तान में होम्योपैथी के हवाले से कैसे इसको टैकल किया। जो मेरे पास पहला केस आया, मेरे पास उसकी रिकॉर्ड मौजूद है, वो प्री वेंटिलेटर कंडीशन में था। एक हमारे प्रोफेसर है यूरोलॉजिस्ट, उनका बेटा था वो, तो क्योंकि पैनिक कंडीशन ऐसी थी कि कोई भी अगर टेस्ट करवाता था तो वो अगर पॉजिटिव आ जाता तो फैमिली को वो ले जाते थे। ठीक है, उसमें दोनों पॉजिटिव नेगेटिव पहलू भी थे कि जी पूरी फैमिली को उठा लिया, लेकिन ये भी आप कहें कि उनकी सेफ्टी के लिए भी उठा लिया। मेरे पास एक ऐसी भी फैमिली आई कि वो बीवी बेचारी को कहीं उन्होंने फेंक दिया है और बेटी को किसी हॉस्पिटल में फेंक दिया है, खामंद को किसी हॉस्पिटल में उन्होंने जनाब वो क्वारंटाइन कर दिया है। ऐसी थी ना, समझ ही नहीं आ रही थी कि किस तरह से डील करना है। ये दोनों हमारे दोनों सेक्टर्स की तरफ से नेग्लिजेंसी हुई ना। अच्छा, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरा रिजल्ट रहा
کہ اس کو بلڈ آ رہا تھا, اسپٹنگ ہو رہی تھی, تو ود ان 3 days الحمدللہ اس کی ساری کنڈیشن نارمل ہو گئی. اس کی کھانسی ٹھیک ہو گئی, اس کا بلڈ آنا بند ہو گیا, اس کا فیور ڈس اپیئر ہو گیا, اور اس کے بعد ہم نے اس کو 10-12 دن کوارنٹائن میں رکھا تاکہ مزید رسک, کیونکہ ٹیسٹ اس وقت ہو نہیں سکتا تھا. تو ہم نے آفٹر 14 days جو ایک انٹرنیشنلی رول ہم نے ایک رکھا ہوا کہ جی 14 دن بعد اس کے بعد اس کو نکالا, وہ بالکل نارمل اپنے گھر میں. کیا میڈیسن, نارمل میڈیسن جو سمٹمز کے مطابق تھی وہی دی؟ ہمارا بیسک یہ آتا ہے کہ اس کو اس وقت جو کنڈیشن ہو رہی ہے کوئی ایک ایلوپیتھی کی طرح ہماری کوئی پیٹ میڈیسن نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہ جی یہ ہوگی تو یہ ہوگا. ہم نے امیونٹی بوسٹر دیا ہے جتنے لوگوں کو, ڈزنز کے حوالے سے سینکڑوں لوگوں کو ہم نے دیا ہے, الحمدللہ ان میں سے کسی کو بھی وہ نہیں ہوا, کیونکہ ہم نے اتنی امیونٹی بوسٹ کر دی, اس طرح کی چیزیں ان کو فائٹ کر سکتا تھا. اور اس کے علاوہ جو ہمارے پاس پازیٹیو کیسز آئے ہیں, میرے پاس اتنا کیس آیا ہے جن کو یہ لاس آف اسمیل, لاس آف ٹیسٹ تھا. ہماری میڈیسن بعد میں پتہ چلا, بہت زیادہ بعد میں پتہ چلا, تو وہ اتنا رش کیا لوگوں نے, اور آپ حیران ہوں گے کہ ہمارے پاس ایک ایسی ہماری میڈیسن ہے. تو میں کہتا تھا کہ جی اس طرح 2-3 ڈراپس اس کے لگا کے یہاں لگا لیں, اور 2-3 دفعہ اس کو پی لیں میڈیسن کو. تو میرے خیال ہے جو مجھے رزلٹ آنے شروع ہوئی ود ان 2 or 3 hours انہوں نے کہا کہ جی ہماری اسمیل بھی واپس آ گئی اور ٹیسٹ بھی واپس آ گیا. یہ ہے کمال ہومیوپیتھی کا, کہ اگر آپ کو پتا ہے کہ کس وقت سٹرائک کرنی ہے, جیسے لوہار جب لوہا گرم ہوتا ہے تو سٹرائک کرتا ہے, تو اگر ہومیوپیتھ کو پتا ہے کہ میں نے کس وقت کون سی میڈیسن دینی ہے, تو ایسے سیکنڈز میں, منٹس میں ریزلٹس آتا ہے. سر آپ کی میڈیسن آپ ہی کے اسی کیمپ میں, یا جو آپ کی ایک فاؤنڈیشن وہی بنتی ہے, یا باہر سے مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہے؟ میں اپنی مختلف فارماسیوٹیکل کمپنی سے ایکسٹرا آرڈنری پیمنٹ دے کے خود اسپیشل میڈیسن بنواتا ہوں. ٹھیک ہے, میں مارکیٹ کی چیز بہت کم یوز کرتا ہوں, اور یہی وجہ ہے کیونکہ میرے پاس زیادہ تر آتے ہیں کینسر کے کیسز, تو وہاں میں رسک نہیں لے سکتا. بالکل. تو میں نے جو پروڈکٹ دینی ہے مجھے پتا ہے کہ اس کے ود ان فیو آورز, ود ان فیو ڈیز ریزلٹ اگر آئے گا تو میری بھی ورتھ رہے گی اور پیشنٹ کو بھی سیٹسفیکشن ہوگی. تو اس لیے میں عام چیز یوز نہیں کرتا, میں اسپیشل چیزیں بناتا ہوں. بلڈ کینسر کے بارے میں آپ سے ڈیٹیل میں, جیسے تھیلیسیمیا کے بارے میں بات کی تھی, اسی بارے میں پتا کریں گے کہ ان کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے, کون سے اسٹیج پہ ٹریٹمنٹ زیادہ ایزی ہوتا ہے, اور پھر مشکل وقت کہاں پہ ہوتا ہے, اور کس طرح سے کون سی ایج کے لوگوں کو آپ ٹریٹ کر رہے ہیں. میم آپ لوگ ایجوکیشن پہ بھی کام کر رہے ہیں, تو ایجوکیشن سسٹم ہمارے یہاں تو اتنا اچھا نہیں ہے. بات ضرور کی جاتی ہے کہ تینوں نصاب کو ایک سسٹم کو ایک کر دیجئے, ایسا ہونا چاہیے, آن لائن سسٹم ہونا چاہیے. میم آپ کس طرح سے کام کریں, کتنے لوگوں کے لیے آپ نے کام کیا ایجوکیشن سسٹم کے لیے آپ کی فاؤنڈیشن میں؟ جی, ہماری فاؤنڈیشن میں یہ ہے کہ ہم نے مختلف سکولز کے بچے جو ہیں ان کو ہم نے اون کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, مختلف سکولز کو اون کیا ہوا ہے. اس میں ہم ان بچوں کے ایکسپینسز بیئر کرتے ہیں, ان کے یونیفارمز وغیرہ, ان کا ڈفرینٹ سکولز میں. جی, ڈفرینٹ سکولز. ٹھیک ہے, اور ہماری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم فار فلنگ ایریاز کو ٹچ کریں. ٹھیک ہے, ہم ان لوگوں کو لے کے چلیں کہ جو واقعی ضرورت مند ہیں. ٹھیک ہے, اب اس میں آنیسٹلی اسپیکنگ ہم تو آن لائن سسٹم نہیں کر سکتے, جی, آن لائن ٹیچنگ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ ایک بڑی مشکل ترین صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے ہم لوگوں کے لیے کہ آن لائن ٹیچنگ اور آن لائن ایجوکیشن صرف وہی طبقہ کر سکتا ہے جن کے پاس یہ فیسلٹیز ہیں. بالکل, اور ہم لوگ اس طرح نہیں کر سکتے, تو ہمیں تو بس پھر اسی طرح ہی کرنا پڑتا ہے کہ ایس او پیز کو مد نظر رکھیں اور تھوڑا بہت جو بھی کر سکیں, بس اسی طرح ہی ہے کہ بچوں کو ہم جس وقت وہ آئیں. آلموسٹ کوئی آئیڈیا ہے کہ آپ کے کلب یا پاکستان میں جتنے کلبز آپ کے کام کر رہے ہیں ڈفرینٹ سٹیز میں یا لاہور میں, تو وہ کتنے بچے ہیں جن کو آپ لوگوں نے اڈاپٹ کر لیا ہوا ہے ان کی اسٹڈی کے لیے, نا, ان کے ایکسپینس کے لیے, ان کے اسکول, ان کی باکس, جتنی بھی چیزیں ہیں, کتنے تقریباً آئیڈیا ہیں آپ کو؟ جی بالکل, اس کا اندازہ ہے اس طرح سے کہ ایک کلب نے کم از کم 1 سے 2 اسکولس کو جو ہے وہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے. سو اس حوالے سے ایک کلب کے کم از کم 200 بچے بن جاتے ہیں. اسی طرح سے ہمارا ایک اور کلب ہے, وہ ڈور آف اویئرنیس کا ایک کلب ہے. جی, تو وہ بھی میرے ہی زون میں آتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس پہ بھی ماشاءاللہ ہمارا ساتھ کام چل رہا ہے. اس پہ بھی اسی طرح سے یہ ہے کہ ہم تقریباً ایک بچے کے لیے ایئرلی جو ہے وہ 12,000 روپیز لگاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو ایک بچہ اڈاپٹ کر لیا 1,000 منتھلی کے حساب سے, اس کا ڈور آف اویئرنیس کے حساب سے بہت. ایک گھر سے ایک ہی بچے کو اڈاپٹ کریں, یا ایک گھر میں اگر 3 بچے ہیں اور ان کے پیرنٹس نہیں افورڈ کر سکتے ان کی اسٹڈی کو, تو تینوں کو بھی کر سکتے ہیں؟ جی, تینوں کو بھی کر سکتے ہیں. پورا اسکول اڈاپٹ کر سکتے ہیں, 10 اسکول اڈاپٹ کر سکتے ہیں. اچھا, ماشاءاللہ. اور اسی طرح سے ایک اور لاہور کا کلب ہے, انہوں نے ظہور پبلک اسکول اڈاپٹ کیا ہوا ہے. جی, وہاں پہ کچھ بچے ہیں ان کا کرتے ہیں.
اسی طرح سے مثال کے طور پہ اگر ہم ایک کلب کی 20 خواتین ہیں یا 20 لوگ ہیں تو اس میں سے کسی نے 20 بچوں کا یونیفارم لے لیا, ٹھیک ہو گیا, کسی نے 20 بچوں کی کتابیں لے لی, ڈیوائڈ کر لیا کام, جی ڈیوائڈ کر لیا کام. تو اسی لیے تو ہم کلب میں کرنے کو جو ہے وہ زیادہ پریفر کرتے ہیں. بالکل, یہ اس حوالے سے اگر ایک انڈیپینڈنٹ بندہ کرے گا تو وہ کتنا کر سکے گا, مشکل ہو جائے گا, مشکل ہو جاتا ہے. مطلب ہیومینٹی فرسٹ. اور ہمارے تو اس کا لائنس کلب کا یہ سلوگن بھی یہی ہے, وی سرو. تو وہ جب وی ہوتا ہے تو اس میں خود ہی برکت آ جاتی ہے. بالکل, تو ہم ظاہر ہے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان, کیا بات, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں. کیا تو ہمیں تو یہ مواخات کا اور اس طرح کا سارا سلسلہ جو ہے, ہر ٹیچنگ ہر پریچنگ اسلام میں ہے. وی شوڈ بی رول ماڈل, وی شوڈ آلویز ٹرائی ٹو پریکٹس واٹ وی پریچ. تو اس پہ یہ چیز ہوتی ہے کہ اگر ہم گھر میں یہ چاہتے ہیں کہ یونٹی ہو, جی, تو ہمیں ہر سٹیپ ہر قدم پہ یونٹی رکھنی چاہیے. بالکل, اور ہمیشہ اس کے پازیٹیو ریزلٹس آتے ہیں. زبردست, ماشاءاللہ, یہ بڑا اچھی بات مجھے آپ نے بتائی ہے ایجوکیشن سسٹم کو لیتے ہوئے. یہ ایجوکیشن میں جتنے بچے ہیں جن کو آپ لوگ جس طرح سے اڈاپٹ کرتے ہیں, اور میم یہ بڑا سوٹیبل ہو جاتا ہے کہ کچھ لوگ بکس پہ کام کریں, کچھ لوگ یونیفارم پہ کام کریں, اور ایک تو آرام سے کام بھی ہو جاتا ہے, دوسرا ہر جو مستحق ہے جو ڈیزرونگ ہے اس تک آسانی سے پہنچ بھی جاتے ہیں. جی, ابھی یہ بالکل ریسنٹلی میرے فرسٹ وومن لیڈیز لائنس کلب نے جی لاسٹ ویک میں ہی اقبال ٹاؤن میں کا پھیکیوال میں ایک حسن میموریل اسکول ہے, وہاں کے پیرنٹس کو, کیونکہ وہ بالکل ایک طرح سے آپ سمجھے کہ جیسے جھکی والے بچے, بالکل, تو ان کو بچوں کو کتابیں بھی دی ہیں. ہاں جی, ہماری کلب فائزہ ابراہیم اس کی ڈائریکٹر ہیں, تو انہوں نے, اور اس طرح سے ہماری پریزیڈنٹ نے بھی, سب نے مل کے بہت کام کیا. اس میں کتابیں بھی دی ہیں اور ساتھ کچھ ایسی ڈیزرونگ فیملیز کو راشن بھی دیا. زبردست. تو اس میں یہ ہے کہ جس وقت اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ انہی سے بچے اس طرح سے آگے آئیں اور وہ آگے آ کے خدمت خلق کا جذبہ لے کے آگے آئیں, تو اس میں یہ ساری کی ساری چیزیں ماشاءاللہ ریسنٹلی فرسٹ وومن لیڈیز لائنس کلب نے بہت اچھا پروجیکٹ کیا ہے. ویری نائس. شاہین بختیاب ہیں ہماری, وہ اقبال ٹاؤن میں رہتی ہیں, انہوں نے ساتھ خواتین کا یہ جذبہ مجھے نظر آ رہا ہے جو دوسروں کے لیے ہیلپ کرنا چاہ رہی ہے. یونٹی سب سے اہم چیز جو یونٹی نظر آئی نا کہ وہی, تو اس میں تو ہر طرح کے لوگ آئیں گے اور پھر اس طرح سے کام بھی چلتا رہے گا. محمد عارف, ایجوکیشن پہ بھی تھوڑی ساتھ ساتھ بات کریں گے کیونکہ میم سے میں پوچھا بلوچستان میں کتنا کام کیا جا رہا ہے, اور کوئی پروجیکٹ وغیرہ لانچ کریں یا آپ مل کے کوئی آئیڈیاز ہیں آپ لوگوں کو ایجوکیشن سسٹم پہ بات کرنے کے لیے, کام کرنے کے لیے؟ جی بالکل, ایجوکیشن پہ ہم نے خود بذات خود بھی کام کیا ہے. جس طرح پہلی مرتبہ ہماری کرونا کی وجہ سے ایجوکیشن سسٹم ڈسٹرب ہوئی اور آن لائن ہوا, حکومت نے آن لائن متعارف کروایا, اور اس کے بعد جب کئی علاقوں میں انٹرنیٹ کا پرابلم آیا تو آن لائن پہ بھی بچوں کو پرابلم آ رہی تھی. تو پہلی دفعہ پی ٹی وی پہ مختلف کلاسز کے پروگرامز چل رہے ہیں. تو اس متعلق حکومت وقت کا تو اپنی طرف سے کردار اچھا رہا. ہمارے یوتھ کے نوجوانوں نے کیا کہ انڈیویجولی ایس او پیز کا خیال کرتے ہوئے وہاں پہ گھر گھر گئے ہیں اور مختلف بچوں کو بٹھا کے انہوں نے پڑھانے کی کوشش کی ہے. جتنا ان سے ہو سکا ہے نوجوانوں سے انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے, تاکہ وہ بھی گھر میں بیٹھے ہوئے تھے فارغ, تو کچھ بچوں کو فائدہ دے سکتے تھے. تو پاکستان کے لیے انہوں نے کوشش کیا جہاں تک کر سکے ہیں. سوشل ڈسٹینس اختیار کر کے بچے بٹھائے گئے, ان کو پڑھایا گیا تاکہ ان کی تعلیم ضائع نہ. زبردست, ویری نائس. اور بالکل ابھی سننے میں آ رہا ہے کہ اسکول سسٹم یا جو آپ کے اکیڈمیز ہے وہ بھی اوپن ہو جائیں گے اگر ایس او پیز کو سپٹمبر میں. جی 16 سپٹمبر کو انشاءاللہ حکومت اوپن کرنے جا رہی ہے ایس او پیز کے مطابق, ایک چیئر کا فاصلہ دے کے. لیکن یہ کہ ہم تمام لوگوں پہ یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو فالو کریں, اور تمام پرائیویٹ اسکولز بھی اس پہ انشاءاللہ عمل پہ رکھیں انشاءاللہ. بالکل, لیکن اس میں یہ ہے کہ گورنمنٹ آ کے اب ایک ایک بچے کو چیک نہیں کر سکتی کہ آپ نے ڈسٹینس رکھا. یہ جو اسکول مالکان ہے یا سسٹم ہے یا مینجمنٹ کے لوگ ہیں, ان پہ ذمہ داریاں زیادہ آ گئی ہیں کہ آپ نے چیک کرنا ہے کہ کس طرح سے ڈسٹینس رکھا جا رہا ہے یا نہیں رکھا جا رہا ہے, ایس او پیز فالو کی جا رہی ہے یا نہیں, ان کو اور فالو اسی کیا جا طرح رہا ہے. بالکل جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی, ڈاکٹر صاحب قابل احترام ہے, میں تھوڑا ان کو معلومات دینا چاہوں گا کہ ہمارے حکومت کی جس طرح اسمبلی کے اجلاسز ہوئے, ہماری بھی حکومت ہے, میں نے ہماری اسی لیے کہا ہے, ہم ساروں کی جو حکومت کی طرف سے ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے
بار بار زور بھی دیا گیا, انہوں نے خود بھی عمل کیا. جس طرح اسمبلی کے اجلاسز ہوئے تو اسپیکر جو ہے بہت بڑے فاصلے پہ ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے ماسک پہن کے بیٹھے رہے. ہاں, تو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے, میں نے کہا کہ ہم نے ایسا کچھ حکومت کی جانب سے نہیں دیکھا, تو انہوں نے دیکھا ہوگا تو اس لیے بول رہے ہیں. لیکن وہ ڈاکٹر صاحب ان چیزوں کو ذرا غور کریں. تو حکومت نے بہرحال کوشش کی کہ ایس او پیز پر عمل کریں, ماسک پہنیں, سینیٹائز کا استعمال کریں. اگر انہوں نے کوئی کیبنٹ میٹنگ کی ہے بھی تو اس میں بڑے سوشل ڈسٹینس کے ساتھ کی ہے. بالکل کیئر کی بات کریں, ہم سٹارٹ کی بات کریں. جب سٹارٹ میں یہ ہوا تھا اور سوشل میڈیا پہ کافی ٹرول بھی کیا گیا تھا اس چیز کو, اور وہ پکچرز کافی وائرل بھی ہوئی, لیکن اس کے بعد کافی زیادہ, لیکن ہم اس کو یہی کہتے ہیں کہ پینک سے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی, اس حد تک پھیلی نہیں تھی. جب سیریس نہیں لیا, جب پتہ چلا پھیل رہی ہے تب انہوں نے فوری طور پر عمل کیا نا کہ یہ پھیل جائے, کیونکہ ہم بار بار یہ کہتے رہے نہیں, ہماری طرف سے دیکھیں پھیلنے سے کس کا نقصان تھا, ہماری قوم کا نقصان, تمام لوگوں کا. تو سب نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ اس بیماری کو روکنے میں ہر پاکستانی شہری اپنا کردار ادا کر سکے. جہاں ہمیں یہ پھیلا اس لیے کہ ہمارے لوگوں میں ایک یہ شعور ہی نہیں تھا, پتہ ہی نہیں تھا کہ اس سے بچنا کیسے ہے. وہ سمجھتے تھے ایک چھوٹا سا نزلہ زکام ہے, یہ اس طرح پھیلا. اس لیے تو پھر ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ ایجوکیشن سسٹم پہ بات کیجیے تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو, کیونکہ اگر جو اویئرنیس دی جا رہی ہے ان کو سمجھ بھی آ جائے کہ آخر یہ ہے کیا. کیونکہ جب تک آپ ایجوکیٹ نہیں کریں گے لوگوں کو, تو لوگوں کو آپ جتنے بھی کیمپینز چلا لیں, جتنے بھی بینرز لگا لیں, جتنے بھی شوز کر لیں, سمجھ نہیں آئے. بالکل, اس میں جتنے بھی اس طرح کی چیزیں, اللہ نہ کرے کبھی ایسی کوئی وبا بیماریاں پھیلیں, لیکن اس طرح کی کوئی بھی چیز ہوتی ہے اس میں ڈاکٹرز, علماء اکرام, اساتذہ اکرام سب کو چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کر کے لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے اپنا پیغام دیں. لوگوں جس کا سرکل ہے وہ سرکل کی بنیاد پہ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں آگاہی دیں, نوجوانوں کو آگاہی دیں, نوجوان اپنا کردار ادا کریں. تو جب سارے مل کے کریں گے تبھی یہ پاکستان. میں آپ ان لوگوں کے علاوہ جو ہم عام شہری ہیں, پاکستانی ہیں, تمام لوگوں کا انفرادی طور پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ایس او پیز کو فالو کریں, اپنا بھی خیال رکھیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی خیال رکھیں, کیونکہ یہ جو وائرس ہے یہ کسی سے آپ کو بھی ہو سکتا ہے اور آپ سے بھی کسی کو لگ سکتا ہے. خیر سمیرا, واپس آتے ہیں آپ کی طرف. کافی کورونا اور بیماریوں کی باتیں چل رہی ہیں, ہم چاہ رہے ہیں کچھ اچھی سی آواز میں کوئی گانا سن لیں, پھر واپس آ کے ہم بیماریوں کی باتیں کریں گے, پھر دیکھیں گے کہ کس طرح سے ٹریٹمنٹ بھی کیا جا رہا ہے. جی
सुमेरा, क्या बात है, ये आपका अपना गाना है? जी जाहिर सी बात है, मेरा अपना ये गाना। लिखा किसने? ये नासिर अली नासिब थे, क्योंकि हमारे अक्सर अल्लाह को सिंगर प्यार हो अपने गया, बड़े अल्लाह पाक लेजेंड सिंगर्स के गाने गाते हैं, किसी के गाने हुए गाने भी गा लेते हैं ना, तो मैंने इसलिए पूछा ये आपका अपना गाना है? नहीं, मैंने अभी तक जितने भी किए हैं सॉन्ग सारे न्यू जी। किए हैं। तो ये नासिर अली नासिर साहब थे, अल्लाह पाक को प्यार हो गए, अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह दे, आमीन। तो उन्होंने लिखा था ये song। उन्होंने लिखा जी। था। ज़बरदस्त, बड़ी अच्छी पोइट्री थी और बड़े अच्छे से आपने गाया भी। थैंक यू सो मच। सर वापस आते हैं अपनी कुछ चीज़ों की तरफ जिसमें अवेयरनेस देना बहुत ज़रूरी है। हमने थैलेसीमिया पे बात की, कोरोना की पेशेंट का भी आपने जिक्र किया। सर ब्लड कैंसर, अल्लाह ना करे किसी को, कोई बीमारी भी अल्लाह ना करे किसी को हो, बीमारी तो बीमारी है। सर इसका ट्रीटमेंट भी मुमकिन है? इनके पेशेंट भी आप लोग कर रहे हैं, डील कर रहे हैं? कुछ है आपके पास पेशेंट अभी? इस वक्त 6 से 7 ब्लड कैंसर के टाइप्स हैं जो पूरी दुनिया में एक मुहिम्मा है और उनके बारे में कहा जाता है कि इनको मैनेज किया जा सकता है, लेकिन हम भी कोशिश करते हैं। पहली बात तो ये कि हम इनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत बेहतर बना लेते हैं। सेकेंडली कुछ ऐसे एग्जांपल्स हमारे पास इस वक्त भी मौजूद हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह ये ठीक हो चुके हैं, और अगर इनके एक अच्छे लेवल पे इनको मेडिकेशन की जाए तो ये ठीक हो सकते हैं। मेरे पास अभी एक बच्चा चल रहा है, मोहम्मद उमर नाम है उसका, और वो एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक ल्यूकीमिया का केस है जिसको हॉस्पिटल से तकरीबन 1.5 साल हो गया था, कीमोथेरेपी लग रही थी। वो हमारे पास कैंप में आया, हमने उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया। तो अब कुछ दिन बाद वो दोबारा आ जाए कि जी मुझे सीवियर पेन्स हो रही हैं, बॉडी एक्स हो रही हैं, मुझे बुखार हो रहा है, ये वो। तो मैं बड़ा परेशान होता था कि यार इसको क्यों हो रहा है ये। उसको हमने मेडिसिन देनी, विद इन वीक ठीक हो जाना, फिर अगले महीने उसने आ जाना। तो बाद लोग पेरेंट्स भी और पेशेंट भी छुपाता है चीज़ें। फिर मैंने एक दिन उससे पूछा कि आपको इश्यू क्या है, ये क्यों होता है? तो उसने फिर बताया कि मैं जब भी कीमोथेरेपी की डोज लगवाता हूँ जाके हॉस्पिटल से, तो मुझे ये प्रॉब्लम होती है। फिर मैंने उसके पेरेंट्स को बुलाया और उसको अपने अल्हम्दुलिल्लाह उसकी कीमोथेरेपी भी वेव ऑफ की, और इस वक्त वो 2 साल हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास चल रहा है। अभी 1 हफ्ता पहले उसने मुझे अपनी CBC रिपोर्ट ला के दी है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल ठीक है, और अब वो कुरान हिफ्ज़ कर रहा है। जबकि बाकी जो सिस्टम है वो कहते थे कि जी इसकी लाइफ मुमकिन नहीं है कि इस तरह नॉर्मल चल सके। जी सर मैं यहाँ पे एक सवाल पूछना चाहती हूँ कि जैसे आप डिफरेंट बीमारियों के बता रहे हैं कि उनका इलाज मुमकिन है, इलाज हो भी रहा है, सेहतियाब भी हो गए, अल्लाह ने उनको शिफा भी दी। सर ये ट्रीटमेंट हर कोई अफोर्ड तो नहीं कर सकता, क्या आपकी तरफ से ये ट्रीटमेंट जो है बिल्कुल फ्री किया जा रहा है दूसरों जी? हम जो सार वेलफेयर फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से कर रहे हैं वो टोटल फ्री है। हम किसी किस्म की कोई ना रजिस्ट्रेशन लेते हैं, ना किसी किस्म के और चार्जेस हैं, बल्कि हमने कभी ये भी नहीं पूछा कि आप ज़कात के मुस्तहिक हैं या नहीं। जो आता है हम उसको, जो आकर कहता है कि जी मेरा बच्चा बीमार है, उनको आइडिया तो है कि एक वेलफेयर अगर हम उधर जा रहे हैं तो कोई इशू नहीं है। हमने कोई क्राइटेरिया नहीं रखा कि आप अपने वहाँ पे वो जो ज़कात के लोग होते हैं, क्या उनको कहते हैं, चेयरमैन से कोई लेटर लिखवा के लाएं, ये कुछ नथिंग इज देयर। सिंपली एक आए बच्चे की रिपोर्ट्स लाएं, अपने बाप की ID कार्ड की कॉपी में दे दें और आपका ट्रीटमेंट शुरू हो जाएगा। और सर उस वक्त ट्रीटमेंट चलता रहता है जब तक बीमारी है? अल्हम्दुलिल्लाह हम जब तक नेक्स्ट हमने जब उनको बुलाना होता है तो हम उस दिन की मेडिसिन इनको दे के भेजते हैं, और जिस दिन हम वो सारा अरेंजमेंट करते हैं, खाना हमारी तरफ से होता है, चाय पानी हमारी तरफ से होता है, किसी उस दिन कोई किसी किस्म की उनके लिए कोई परेशानी नहीं। और मैंने अपनी लाइफ को अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि इन बच्चों के लिए बहुत हद तक स्पेयर किया हुआ है, तो उनके लिए 24 आवर मेरा मोबाइल भी होता है कि जी आप किसी वक्त कोई बच्चे को ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए, कोई प्रॉब्लम हो, तो आप मुझे फ़ोन करके तो कंसल्ट कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं कि क्या इशू है। मैं उनके लिए कोशिश करता हूँ कि मैं मैक्सिमम उनको हेल्प कर सकूँ जितनी भी कर सकूँ, जितनी पॉसिबल हो सके। मैम आप भी कुछ कहना चाह रही थी इस बारे में? जी मैं ये पूछना चाह रही थी कि अंदाज़न आपके है कि सपोज जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि उसमें वेलफेयर में कोई एक मेंबर किसी बच्चे की बुक्स ले लेता है, एक जिम्मेदारी, एक मेंबर जो है वो 20 बच्चों की यूनिफॉर्म की जिम्मेदारी ले लेता है। आपके ख्याल में अगर कोई एक डोनेट करना चाहे इसमें, तो अगर कोई एक पेशेंट को कोई अडॉप्ट करे तो अंदाजन उसमें कितना खर्चा आ जाता है? इस वक्त मेडिसिन हम दे रहे हैं वो 10,000 पर मंथ कॉस्ट करती है, जबकि आप हॉस्पिटल्स में या दूसरी जगह पे जाएं तो वो यही जो चीज़ है वो 1 लाख से भी ज़्यादा 1.5-2 लाख तक पहुँचती है। और जिस तरह मैंने आपको एक बच्चा बताया, वो हमारे पास पिंडी से हेमोफीलिया के बहुत पेशेंट आते हैं, वहाँ पे एक डॉक्टर साहब वो हमें रेफ़र करती हैं, तो उसकी एक डोज 96,000 की बनती है, और इट वर्क्स ओनली फॉर 24 आवर्स। उसके बाद फिर उसकी ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो हम उनको दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
تو ہم نے کیونکہ اپنی بنواتے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس میں نہ کو اپنا جو کمپنیز ہمیں ڈسکاؤنٹ دیتی ہیں وہ بھی سارا ہم ڈال کے تو اس میں تو ہم وہ 10,000 آلموسٹ ایک بچے کی جو ہے نا وہ دوائی بنتی ہے. اگر کوئی بچہ آئے اس کی فائل دیکھے, بچے سے ملے, ان کے ماں باپ سے ملے, تو اس کے بعد اگر کوئی ڈونیٹ کرنا چاہتا ہے تو بس آج سے پھر انشاءاللہ تعالیٰ اسی چینل کے توسط سے جو ہے وہ آپ کا منیمم ایک بچہ اور میکسیمم جو بھی میری کوشش ہو سکے گی میں اس کو اڈاپٹ کروں گی. زبردست, ویری نائس میم. اور جو کام کرنا چاہتے ہیں وہ اسی طرح سے کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ مل بھی جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ وسیلے بھی بنا دیتا ہے. اگر آپ بھی ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں آپ بالکل جائیے, جا کے دیکھیے, بچے کو بھی مل سکتے ہیں, پیرنٹس کو بھی مل سکتی ہے, ان کی فائل بھی دیکھ سکتے ہیں, پے کرنا چاہتے ہیں پے کر سکتے ہیں, میڈیسن بائی کر کے ان کو دینا چاہتے ہیں تو بھی کر سکتے ہیں. اور یہ بڑا اچھا ایک کام ہے. اور آپ اکثر سر ہوتا ہے نا کہ اگر کچھ لوگ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں تو انہیں یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ مستحق تک پہنچا ہے یا نہیں پہنچا. بہت سے لوگ اکثر بات کر رہے ہوتے ہیں. تو سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ جا کے مل لیجئے اور اس کے بعد آپ اپنا جتنا اللہ نے آپ کو توفیق دیا آپ اس طرح سے بھی ڈونیٹ کر سکتے ہیں. سر ان میں سے کچھ پیشنٹ ٹھیک بھی ہوئے, ریکور بھی ہوئے؟ بہت سارے بچے ٹھیک ہو کے نارمل لائف اس وقت گزار رہے ہیں. اور جن بچوں کو کوئی میڈیسن وغیرہ تو نہیں کھا رہے؟ نہیں, زبردست, ماشاءاللہ. ان کی میڈیسن بھی ہم نے مطلب اسٹاپ اپ کا دی ہوئی ہے کیونکہ ظاہر ہے ہم اتنے ایکسپینڈیچر برداشت نہیں کر سکتے نا کہ بچے کو ہم دیتے ہی رہیں, دیتے ہیں, اس کو ضرورت نہیں ہے تو ہم اس حساب سے اس کو پھر وہ مینیج بھی کرتے ہیں کہ اپنے اخراجات کو بھی مینیج کریں. بلکہ میں عارف صاحب کے حوالے سے ایک بات کروں گا کہ ہمیں ان کے کوئٹہ سے اور مختلف بلوچستان کے علاقہ پتہ نہیں یہ ڈیرہ غازی خان سے آگے کوئی 150 کلومیٹر علاقہ ہے, اس کا یاد نہیں ہے, کولو بار سوری, یس. تو اس میں ہمیں بہت سارے لوگوں کے فون آئے کہ یہاں بہت تھیلیسیمیا کے پیشنٹ ہیں تو آپ کیوں نہیں یہاں آ کے کام کرتے. تو میں نے بہت کوشش کی, بہت لوگوں سے وہاں رابطہ کیا, لیکن بدقسمتی سے ابھی تک ہم وہاں پہ ان بچوں کے لیے کچھ کر نہیں سکے کیونکہ سب سے پہلی بات تو جس سے بھی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی وہاں سیکورٹی کا ایشو ہے, وہاں عام اس طرح جانا. ہم اپنی ذمہ داری میں ڈاکٹر صاحب آپ کو لے جائیں گے انشاءاللہ. کوئی سیکورٹی کا نہیں, ایسے ایشوز ہیں جی, ایشوز ہوں گے, لیکن یہ بھی ہے کہ کوئی ذمہ داری تو لینا وہاں پہ, مطلب جیسے آپ عارف صاحب ذکر کر رہے ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داری پہ لے کے جائیں گے. اور وہاں پہ بلکہ کیونکہ میں روٹری کلب کا ممبر ہوں تو روٹری کلب کے حوالے سے ایک پولیو اینڈ پہ میٹنگ ہوئی تھی, انہوں نے ہمیں بلایا تھا. تو وہاں پہ جو ان کو پولیو کے وہ ہیں صاحب وہ بلوچستان سے ہی تعلق رکھتے تھے, تو میں نے ان سے پھر رابطہ کیا. میں نے کہا یار آپ کے بلوچستان میں اتنا پیشنٹ ہے بیچارہ اور وہ ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, تو آپ اس حوالے سے کچھ کریں. لیکن وہ مجھے بڑی مایوسی ہوئی کہ وہ بھی ان کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں. تو سر کیا اگر آپ کو انشاءاللہ عارف صاحب بلاتے ہیں وہاں پہ جتنے بھی ایریاز کے لوگ ہیں ان سے رابطہ کر کے ایک پلیس دے دیتے ہیں, وہاں پہ کیا کوئی کیمپ وغیرہ لگائیں گے, کس طرح سے لے کے چلیں گے؟ ہم اس کو مینیج کرنے کے لیے پورا ایک میں نے پلان بنایا تھا. اگر ہمیں وہاں گورنمنٹ کی طرف سے سیکورٹی مل جائے کہ ہمیں ٹریولنگ میں آسانی ہو, جی بالکل, ہمیں یہاں سے اگر جو مین چیزیں ہیں وہاں جا کے یہ نہیں ہے کہ ہمیں 3 دن ٹریولنگ کرنی پڑے کیونکہ میرا اپنا ایک بہت بڑا سیٹ اپ ہے, اپنی میری پریکٹس ہے, بہت سارے لوگ ڈیفینیٹلی. تو اگر اس طرح کوئی گورنمنٹ کے سے ہمیں مل جائے تو میڈیسن انشاءاللہ ہم خود افورڈ کریں گے, اس کے جتنے ایکسپینڈیچر ہوں گے ہم خود افورڈ کریں گے, وہ ہم کسی پہ نہیں ڈالیں گے. ہمیں وہاں سیکورٹی دے دیں پلس ان پیشنٹ تک ہمیں پہنچا دیں, ہاں رسائی دے دیں کہ یہ پیشنٹ ہے, ہم وہاں جا کے ان کو کرنے کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کے تو کافی لوگ ہیں, اب تو آپ کی تنظیم سازی بھی ہو رہی ہے, ینگ لوگ اتنے, جب ینگ لوگ کام کرنا چاہیں گے تو بڑی آسانی ہو جائے گی ان کے ساتھ, ان کے لیے. بالکل, ڈاکٹر صاحب کو ہم پلیٹ فارم بھی دیں گے اور ہم حکومتی سطح پر بھی ڈاکٹر صاحب کو مدد لے کے دیں گے. لیکن ایک چھوٹی سی چیز میں کہوں گا کہ بلوچستان میں اب الحمدللہ ہماری سیکیورٹی فورسز کی بے شمار قربانیوں کی توسط سے اب الحمدللہ مکمل امن قائم ہو چکا ہے. یہاں سے لوگ آئیں, وہاں پہ مختلف مقامات کے وزٹ کریں, وہاں پہ بڑے اچھے ٹورزم کے لیے بڑے اچھے مقامات ہیں, اوپن کر دیے گئے ہیں الحمدللہ. ابھی صرف یہ کورونا کی وجہ سے اوپر نیچے ہوں گے, ورنہ وہاں پہ بڑی خوبصورت اللہ نے وہ زیارت میں آپ دیکھیں ایک درخت ہے جس پہ اللہ لکھا ہوا ہے, پروری بابا ایک درگاہ پیر ہے, ادھر چلیں ہم آپ کو سیر کراتے ہیں. زبردست ہو گیا سر, ٹریٹمنٹ کے ساتھ ساتھ عارف صاحب آپ کو سیر بھی کرائیں گے بلوچستان کی تاکہ آپ آ کے ایک پازیٹیو امیج بھی دکھائیں. میں گزارش کروں, بہت اچھی بات انہوں نے کی ہے, یہ چیزیں تو ایک سیکنڈری حیثیت رکھتی ہیں. بیسیکلی میری یہ خواہش ہے کہ اگر وہاں پہ لوگ ان ڈیزیز سے سفر کر رہے ہیں اور وہ لوگ مر رہے ہیں تو میں اپنی سروسز
اپنی میڈیکیشن لے کے وہاں جانے کو تیار ہوں. صرف ہمیں وہاں اگر کوئی اس طرح جس طرح یہ عارف صاحب فرما رہے ہیں کہ گورنمنٹ لیول پہ فیسیلیٹیٹ کر دی جائے, سیکورٹی بھی ہو جائے اور وہاں پہ لوگوں تک ہماری رسائی ہو جائے, کیونکہ ایک ایک پیشنٹ کو کہاں سے ڈھونڈ کے لانا ظاہر ہے وہاں کے لوکل لوگ زیادہ بہتر سے بتا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اس چینل کے توسط سے آپ کو لے جانا ہماری ذمہ داری ہے, اور انشاءاللہ آپ واپس آ کے ایک زبردست پازیٹیو امیج بھی بنا کے آئیں گے کہ وہاں پہ ایسا کوئی ایشو نہیں ہے, اور ہمارا تو آپ نے بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا. زبردست. عارف صاحب اس کے بعد جیسے واپس آئیں گے تو سر میں ایک شو رکھوں گی انشاءاللہ جس میں آپ اپنے ایکسپیرینس بتائیں گے اور ہمیں پتہ چلے گا عارف صاحب نے کتنا آپ کو ہیلپ کیا اس میں, اور جتنے یوتھ, کیونکہ بار بار ذکر کریں کہ وہاں کی یوتھ, وہاں کے لوگ کام کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ اب تو کام مل گیا کرنے کے لیے, بس انشاءاللہ اسٹارٹ کیجیے اور اس کو لے کے آگے چلیے. انشاءاللہ ہمیں خود بذات خود بحیثیت نوجوان بڑی خوشی ہے, ہم تو اس بیماری کو آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. میرے علاقے کا ایک بچہ ہے ابھی ریسنٹلی فوت ہوا ہے, میرا دوست ہے, اس کی بیٹی تھی, بیچارے نے بڑی محنت کی, وحید نام ہے اس کا, اپنی بیٹی کے اوپر, اور انت وہ بیٹی, ہمارے یہاں جتنے بھی کرونا اس کے تھیلیسیمیا کے پیشنٹ تھے وہ بیچارے بچوں کو جوان کر کے اور جس حالت میں دیکھ کے اور پھر اس کے بعد وہ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے. تھیلیسیمیا ایک ایسی بیماری ہے جو اللہ معاف کرے والدین کے لیے ایک کرب عذاب بن کے گزرتی ہے اپنی اولاد کو لے. آپ کے چینل کے حوالے سے عارف صاحب کو اوپن آفر ہے, جس دن یہ ہمیں اوکے کریں گے ہم انشاءاللہ اپنی میڈیسن اور سارا اپنا دوست جو میرے ساتھ ڈاکٹر صاحب ہم آپ کو زبردستی انشاءاللہ لے کے انشاءاللہ زبردست. دیکھیں میرا شو بڑا برکت والا, کافی زیادہ چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہے یہاں پہ. ہم ساتھ ساتھ جی سمیرا بھی موجود ہے, کیونکہ سمیرا کو ہم نے اتنی بیماری سمیرا اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ آپ کے ارد گرد کسی کو کوئی پرابلم ہو تو ایٹ لیسٹ آپ اویئرنیس دے سکیں, ان کو بتا سکیں کہ ڈاکٹر صاحب کیسے کام کر رہے ہیں, میم کیسے کام کری ہے اور کس طرح سے ہیلپ کر سکتے ہیں. سمیرا ویسے آپ نے ماشاءاللہ سے ماڈلنگ بھی کی ہوئی ہے سنگنگ کے ساتھ ساتھ. جی کی. پہلے ماڈلنگ کی تھی یا سنگنگ؟ نہیں, سنگنگ کے بعد. سنگنگ پہلے سٹارٹ کی تھی تو سارے فرینڈس جو بھی فین تھے, جو بھی دیکھتا تھا, کہتے تھے کہ آپ ماڈل ہیں. جن کو نہیں پتا ہوتا تھا, جن کو پتا تھا وہ یہ کہتے تھے کہ آپ ساتھ ساتھ ماڈلنگ بھی کریں. تو بس اس وجہ سے, لیکن زیادہ فوکس سنگنگ پہ ہی ہے. سنگنگ پہ ہی ہے. تو ماڈلنگ میں آپ نے انجوائے کیا ماڈلنگ کو؟ کیونکہ کافی مشکل کام ہے, دیکھنے میں تو آسان لگتا ہے لیکن بڑا مشکل کام ہے. ایسے ہی ہے, کرنے سے پتہ چلتا ہے, بٹ مجھے سنگنگ میں مزہ آتا ہے. سنگنگ میں مزہ آتا ہے. تو سمیرا کتنی دیر ریاضت کرتی ہے, پریکٹس کتنی دیر کرتی ہے؟ ہاں پہلے ہوتا تھا, کرتے تھے, لیکن اب اتنی تو نہیں, بٹ اس کو جتنا بھی کرتے جائیں, جتنا بھی کریں اتنا ہی کم ہے. اس کو سیکھتے ہی رہنا چاہیے, جو کہ ہم اتنی محنت نہیں اب کرتے جتنی. کیا وجہ ہے سمیرا, کیوں محنت نہیں کرتے اس میں؟ اب آپ کو پتہ ہے کہ کمپیوٹر ہے تو جو نیو سنگر ہیں بالکل ہماری طرح کے, وہ کہتے ہیں کہ چلیں سر کی اور اس کے ردم کی پرابلم ہے تو وہ کھنچا کے تو وہاں سے کر لیں گے. بٹ سمیرا نے کبھی کیا اپنے گانوں میں؟ ہاں کہیں کہیں ہوا اسٹارٹ میں, اب تو پتہ چل جاتا ہے کہ نہیں یہاں سے آپ ایسے نہ کریں, ٹیونر کم لگائیں, یا یہاں ریدم کی پرابلم ہے. میں نے ویسے سنا ہے کہ ہمارے جو میوزک ڈائریکٹر ہے, یہ کمپوزر ہیں, وہ اب کہتے ہیں جناب آپ بھی گا سکتے ہیں. مجھے بھی کہہ کے گئے کہ آپ بھی گا سکتے ہیں, آپ آئیے تو صحیح ہماری اسٹوڈیو میں, ماشاءاللہ سے آپ کی آواز پہچانی نہیں جائے گی. تو اکثر ایسے سنگرز کے ساتھ بھی ہوتا ہے. بہت سے سنگرز ایسے کر بھی رہے ہیں, مطلب جن کو نہیں گانا آتا, تھوڑا بہت سمجھ آئی تو گئے ہیں, چلیں جی سانگ ریکارڈ کیا تو وہاں کمپیوٹر سے اس کی سیٹنگ کی اور ریلیز کر دیا. آج کل سنگر بننا مشکل نہیں. اچھا, اس کا مطلب ہے کہ تمام لوگ سنگر بن سکتے ہیں؟ ہاں بن سکتے ہیں, لیکن اگر خود سے وہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے جب ہم کہتے ہیں کہ لائیو کچھ سنا دیجیے تو پھر ساتھ ہی کہہ دیتے ہیں ہمارا گلا خراب ہے, لیکن ڈاکٹر صاحب آج ہمارے ساتھ ہم فوراً سے ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کرا سکتے ہیں, کوئی بات نہیں. قوم کہاں جائے گی, کون کہاں جائے گی, سننے والا کون ہوگا, سننے کا کون؟ لیکن ہر بندہ سنگنگ کی طرف آ رہا ہے. اب دیکھ لیں ماڈلس ہیں وہ بھی سنگنگ کی طرف آ رہے ہیں, ایکٹرس ہیں وہ بھی سنگنگ کی طرف آ رہے ہیں. ماشاءاللہ ہر گھر میں تقریباً کوئی نہ کوئی ایسا ہے سنگر ہوگا, ہر بندہ جو ہے وہ سنگنگ کی طرف آ رہا ہے. پہلے کہتے تھے کہ اینٹ آپ اٹھائیں تو نیچے سنگرز بیٹھے ہوتے ہیں یا آرٹسٹ بیٹھے ہوتے ہیں, بٹ اب تو وہ اٹھانے کی ضرورت نہیں, اوپر ہی بیٹھے ہوئے ہیں زبردست. لیکن کوئی خوش آئند بات نہیں ہے کہ جو لوگ اس طرح سے کام کریں, اس طرح سے جو اچھا گانے والے وہ کہیں نہ کہیں پیچھے رہ جاتے ہیں, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے اچھے گانے والے اتنی اس پلیٹ فارم ان کو نہیں ملتا جو ان کو ملنا چاہیے. بہت ایسے ہیں جن کے پاس اتنا ٹائم ہے. آپ نے کسی سے سیکھا؟ جی میں نے سیکھا ہے. آپ کے استاد کا نام کیا ہے؟ عبدالرؤف صاحب. الحمرا والے آپ نے ان سے؟ جی الحمرا والے. ان کے تو بہت اسٹوڈنٹس ہیں. جی بالکل. میری خواہش ہے کہ کسی دن وہ بھی کہیں کہ یہ میرے اسٹوڈنٹ ہیں, کیونکہ سارے اسٹوڈنٹس کہتے ہیں کہ جی میں ان کا اسٹوڈنٹ ہوں. ٹیچر کبھی کہیں نا یہ میرا اسٹوڈنٹ ہے, جی بالکل ایسے ہی ہے, کہتے بھی ہیں اور انشاءاللہ مزید کہیں گے بھی. ٹھیک ہوگا, آج فون نہ کہہ کے ان کو کہہ دینا کہ پلیز آپ کہنا شروع کر دیں کہ میں آپ کی ہی اسٹوڈنٹ ہوں, اور تاکہ پتہ چلے کہ
नहीं मजा तो वो होता है ना जब खुद से कोई तारीफ करे, अब कह के करवानी तो वो तो मजा। जो आपके नए गाने हैं उनके वीडियोस आपने बनवा ली, कंप्लीट हो गई? जी कुछ हो गई हैं, बताया है मैंने 3-4 दिन पहले एक सॉन्ग रिलीज हुआ है, मेरा टूर मनाना है तो अभी 24 को रिलीज हो रहा है वे मैं प्यार कीता, उसके बाद ईद पे जो रिलीज हो रहा है वो है फटे चक देंगी, तो उसके बाद 3-4 सॉन्ग्स हैं उनके वीडियोस इंशाल्लाह ईद के बाद इंशाल्लाह। बेस्ट विशेस हैं जी आपके साथ हमारी। सो मच। और साथ साथ कोई एक्टिंग की तरफ आने का मूड है आपका? मूड है भी और मिला भी था वर्क, बट बस किसी वजह से नहीं कर पाई, और फिर आपको पता है कि पाकिस्तान में मूवीज बनना बंद हो गई थी। अब इंशाल्लाह ये हालात बेहतर होते हैं, अब बनना शुरू होगी तो इंशाल्लाह अब कोई अच्छा वर्क मिलेगा तो जरूर करूंगी। थैंक यू सो मच सुमैरा। और प्रोग्राम के एंड पे हम आपसे गाना भी सुनेंगे। मोहम्मद आरिफ, आपका बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का और आपके बेस्ट विशेस। जो आप लोग काम कर रहे हैं, यूथ को आगे लेके आ रहे हैं, रिमाइंडर भी देती जाऊँ, डॉक्टर साहब के लिए भी आपने काम करना है, उनसे राबता भी करना है, और जैसा पॉसिबल हो सका विन विन सिचुएशन करके कुछ इस तरह का कैंप भी आपने लगवाना है, ये आपकी जिम्मेदारी भी लग गई है। मैम आपका बहुत शुक्रिया, बेस्ट विशेस आपके साथ भी है, जिस तरह से आप लोग काम करें। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपकी वजह से बहुत ज्यादा चीजें आज हमें उनके बारे में जानने का मौका मिला। बेस्ट विशेस आपके साथ भी हैं हमारी। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए, खुश रहिए, इर्द गिर्द के लोगों का बहुत ज्यादा ख्याल रखिए, अपने प्यारों का बहुत ज्यादा ख्याल रखिए। एहतियाती तदाबीर जो कि छोटी सी है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हाथ धो लीजिए साबुन से, अगर हैंड सैनिटाइजर नहीं है तो कोई मसला नहीं है, और मास्क का इस्तेमाल कीजिए, डिस्टेंस रखिए। अगर कोई सिम्टम्स है तो अपने डॉक्टर से राबता कीजिए, ना कि अपने आप को छुपाइए, टेस्ट करवाइए और फिर जो भी ट्रीटमेंट मुमकिन है कीजिए। और अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते किसी किस्म का ट्रीटमेंट तो आप डॉक्टर के जो वेलफेयर है उनसे भी राबता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज। Here is the Groove Generator.